الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. كبهي زندگی میں ہار نہیں مان سکتا مولوی اور ہر ہم جیسے مولوی کوئی ہٹا کے دیکھے جی نیوز اسٹار نیوز سب کے پاس جا چکا ہوں مجھے ڈیبیٹ کے لیے بلاؤ تین طلاق پہ ڈیبیٹ دیوی دیوتا پہ ڈیبیٹ اس پہ ڈیبیٹ آج تک کسی چینل والے نے مجھے ڈیبیٹ کے لیے نہیں بلایا تو میں نہیں بلائیں گے کیوں نہیں بلائیں گے انہی کو جو مودی بھکت ہوں گے اب میں بلا کسی تاخیر و تمہید کے لفظوں کی شرح بازی کے میں سیدھے آپ کی جماعت کے مشہور ہر دل عزیز اور آپ لوگوں کی دلوں میں بس کر کے اپنی خصوصی جگہ بنانے والی شخصیت فضیلت الشیخ جرجیس انصاری سراجی اٹاوی حفظہ اللہ وتعالیٰ سے عزت اور احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے خطاب سے تمام سامعین کو مستفید فرمائیں. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اس عظیم الشان اجلاس کے عظیم صدر فضیلت الشیخ خورشید احمد صلفی حفظہ اللہ نائب امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث بہار نہایت ہی مؤقر ناظم اجلاس جمیل اختر شفیق تیمی حفظہ اللہ شیخ ثناء اللہ مدنی حفظہ اللہ مولانا محمد ہارون محمدی حفظہ اللہ اور دیگر نہایت ہی مؤقر معزز علماء کرام اور اس اجلاس کے روح رواں ہمارے نہایت ہی گہرے دوست جناب فیروز اختر صاحب اور اس قریا اور بستی کے قرب و جوار اطراف و اکناف سے تشریف لانے والے نہایت ہی محترم سامعین حضرات پردے میں بیٹھی ہوئی اسلامی خواتین ماں اور بہنوں قوم و ملت کے لائق ور نوجوانوں مجھے موضوع دیا گیا ہے غیر مسلموں کے تعلق سے
حالانکہ میں اس موضوع پر بھی بولتے بولتے پک چکا ہوں، لیکن کہہ دیتے ہیں لوگ کہ آپ کو بلانے کا مقصد یہی نماز اور روزے پہ بولنے والے ہمارے بہار میں بھی بہت سے مولوی پڑے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیو، میں یہیں سے اپنی بات کو شروع کرتا ہوں۔ غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ کا جو عنصر، جو پہلو ہوتا ہے، اس میں ایک چیز ہم اپنے ذہن میں رکھیں، جب بھی کوئی شخص دعوت دے غیر مسلم کو، ہم میں اور آپ میں، تو وہ اسلام کو کوئی نیا دین یا نئے مذہب کو پیش کرتے ہوئے نہ دے، اور یہ نہ کہے کہ یہ دین محمد رسول اللہ لے کر آئے۔ محمد کا دین ہے، یہی ہمارے دعوت و تبلیغ کی سب سے بڑی کمزوری ہے، اور غیر مسلم یہیں سے بدک جاتا ہے اور وہ اس کو نیا دین سمجھ کر پھر ہمارے قریب نہیں آتا ہے۔ یہ دین نیا نہیں ہے، یہ دین آدم علیہ السلام سے لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی نبی، جتنے بھی پیغمبر اس دنیا میں آئے، سب نے ایک ہی دین کی دعوت دی ہے، اور ان سب کا دین یہی اسلام تھا۔ زبانیں بدلتی گئیں، مذہب کا نام اس زبان میں وہی ہوتا رہا، لیکن دعوت وہی تھی۔ اللہ تعالی نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خصوصی طور پر مخاطب کر کے فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تمہیں کوئی نیا دین دے کر نہیں بھیجا، اتنا ذہن صاف کر لیجئے گا۔ اللہ تعالی نبی سے بھی کہہ رہا ہے، میں نے تمہیں کوئی نیا دین دے کر نہیں بھیجا، اسی دین کو نافذ کرنے کا حکم میں نے تمہیں دیا ہے جو دین آپ سے پہلے اور بھی پیغمبر لے کر گئے تھے۔ شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسی وعیسی ان اقیموا الدین، ہم نے اسی دین کو مشروع قرار دیا، اسی دین کے نافذ کرنے کا حکم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو دیا، جس دین کے نفاذ کا، جس دین کو نافذ کرنے کا حکم، جس دین کی وصیت ہم نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو کی تھی۔ آپ سے پہلے جو دین نوح علیہ الصلوۃ والسلام لے کر آئے، والذی اوحینا الیک، اور میں نے اس کی وحی آپ کی طرف کر دی، اس بات کو کی خبر میں نے آپ کو دے دی، وما وصینا به ابراہیم وموسی وعیسی، اور اسی دین کے نافذ کرنے کا حکم ہم نے ابراہیم کو بھی دیا تھا، موسیٰ کو بھی دیا تھا، عیسیٰ کو بھی دیا تھا، ان دونوں کو بھی، ان سب کو بھی میں نے یہی حکم دیا تھا، ان اقیموا الدین، دین کو قائم رکھنا، ولا تتفرقوا فیہ، اور اس کے اندر کوئی تفرقہ مت پھیلانا، کوئی اس کے اندر گروہ بندی مت کرنا، کوئی تفرقہ مت ڈالنا اس کے اندر۔ ہماری سب سے بڑی کمی یہ ہوتی ہے کہ ہم اسلام کو غیر مسلموں کے سامنے ایک نئے دین کی شکل میں پیش کرتے ہیں، اور دوسرے کے دین کو ہم غلط کہتے ہیں، نہیں تمہارا دین غلط ہے۔ نہیں، دنیا میں جتنے بھی نبی آئے سب کا دین اسلام، دین کوئی غلط نہیں، صرف اتنا ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ پرانے زمانے میں جو نبی آئے ان کی شریعتیں منسوخ قرار دے دی گئی ہیں، کیونکہ کجروؤں نے اس کے اندر کجروی ملا دی ہے، بہت سی غلط چیزوں کی آمیزش کر دی ہے۔ جب ایکیشوروات کے اندر بہو ایش پوجا اور بہو دیوبادیت شامل کر دی گئی، ایک اللہ کی عبادت کی جگہ پر جب بہت سے دیوی دیوتاؤں کی پوجا ہونے لگی اور بہت سے معبودان باطلا کو اپنا معبود اور رب مان لیا گیا، تب اللہ تعالی نئے سرے سے اس دین کو نافذ کرنے کے لیے پیغمبروں کو بھیجتا رہا، اور لاسٹ میں اس نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا۔ سارے نبیوں کو کسی خاص قوم کے لیے بھیجا، کسی خاص قبیلے کے لیے بھیجا، کسی خاص مخصوص ذات اور برادری کے لیے بھیجا، لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے عام انسانیت کے لیے، خود اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مجھے پانچ ایسی چیزیں دی گئی ہیں
جو مجھ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دی گئیں، اور اس میں سے ایک چیز میری یہ بھی ہے خاص، بعثت الی عامۃ الناس، مجھے ساری انسانیت کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہے یہ، لیکن کہیں یہ نہیں کہا گیا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نیا دین لے کر گئے۔ اور اسی لیے آئیے ذرا ٹیلی کرتے ہیں، آئیے ذرا ملاتے ہیں، آج بھی کسی نہ کسی شکل میں توحید ہر مذہب کے اندر موجود ہے، یہ الگ بات ہے کہ اس کے مذہب کے ماننے والوں نے اس میں شرک کی آمیزش کر دی ہے، تو کیا مسلمان اس سے بری ہے؟ قرآن توحید کی دعوت دیتا ہے، تو کیا مسلمانوں نے اس توحید کو باقی رکھا ہے؟ کیا مسلمانوں میں شرک کی آمیزش نہیں ہو گئی ہے؟ یا اسلام کے ماننے والے مسلمان شرک نہیں کر رہے ہیں؟ لیکن ہاں ان کتابوں میں شرک کی آمیزش ہو گئی ہے، الحمدللہ لاکھ کوششیں کرنے کے باوجود مسلمان شرک کرتا ہے، اور شرک کرنے کی کوششیں بھی کرتا ہے، لیکن ہزار کوششیں کرنے کے باوجود وہ قرآن کے اندر شرک کو کی آمیزش نہیں کر سکا ہے۔ یہی ایک وہ کتاب ہے قرآن جو شرک یا کلمات اور شرک سے بالکل پاک و صاف ہے، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی لی تھی، اور دنیا میں جو کتابیں نازل کی ان کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی۔ تورات اتاری یہ نہیں کہ ہم اس کی حفاظت کریں گے، زبور اتاری یہ نہیں کہ ہم اس کی حفاظت کریں گے، انجیل اتاری یہ نہیں کہ ہم اس کی حفاظت کریں گے، لیکن جب اس نے قرآن نازل کیا تو فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم ہی نے اس قرآن کریم کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ دائیں بائیں آگے پیچھے دنیا نے بہت کوشش کر کے دیکھا، لیکن قرآن کریم کے اندر شرک کو وہ داخل نہیں کر سکا۔ توحید ہر مذہب کے اندر موجود ہے۔ آئیے ذرا ایک دو عنصر دیکھتے ہیں، مجھے دو ہی چیزیں بتانا ہے بس آج کی تقریر میں، توحید اور ایک رسالت، یہی دونوں چیزیں اسلام ہیں۔ ہم توحید کو سمجھ لیں، ہماری مین لڑائی یہی ہے، اور دوسری رسالت کو سمجھ لیں کہ رسول ہے کون اور آخری نبی کون ہے، اور اس کی رسالت پر ہم ایمان لے آئیں۔ بس سمجھ لو کہ ہم نے سناتن دھرم پر ایمان لے آئے، شاشوت دھرم پر ایمان لائے، اسلام پر ہم ایمان لائے، اسلام ہمارا مقصد حل ہو گیا۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے مذہب کا نام سناتن دھرم ہے۔ ہمیں یہ علماء بیٹھے ہیں تھوڑی دیر کے لیے اجازت دیں اس بات کو کہنے کی، ہم کہہ سکتے ہیں ہمارا دھرم سناتن دھرم ہے، کیونکہ سناتن دھرم کا معنی ہوتا ہے سلامتی کی طرف بلانے والا، اور اسلام کا بھی ارتھ ہوتا ہے سلامتی کی طرف بلانے والا، میننگ ایک ہی ہے، لینگویج الگ ہو سکتی ہے، بھاشا بدل سکتی ہے، سنسکرت میں ہے سناتن لیکن عربی میں ہے اسلام۔ سناتن کے معنی بھی سلامتی کی طرف بلانے والا، اور اسلام کا معنی بھی ہے سلامتی کی طرف بلانے والا، سلامتی کی دعوت دینے والا۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا دھرم سناتن دھرم ہے، لیکن کوئی ہندو اگر اتنی ہی گنجائش اپنے دل میں رکھتا ہے جتنی میں رکھتا ہوں، جتنی ہم مسلمان رکھتے ہیں اپنے دل میں، ہم اپنے دھرم کو سناتن دھرم کہنے کے لیے تیار ہیں، لیکن کوئی ہندو اپنے دھرم کو اسلام کہنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ دلوں کی کشادگی اور کشادگی قلب اور حقیقت کا دل سے اعتراف کرنا اور صداقت کو دل کی گہرائیوں سے ماننے کا حق اور دعوت صرف اسلام دیتا ہے۔ بقیہ دنیا کے ہر مذہب ہمیں تنگ دل نظر آتے ہیں، تنگ دل نظر آتے ہیں، حقیقت کا اعتراف کرتے ہوئے نظر نہیں آتے ہیں۔ آپ کہہ دو کہ مولانا صاحب ہمارا دھرم سناتن ہے، میں نے پوچھا سناتن کا معنی کیا ہے، ہمیں نالند وشال شبد ساگر مل گئی، ڈکشنری مل گئی، اس میں لکھا ہے شانتی کی اور بلانے والا دھرم، سلامتی کی اور بلانے والا دھرم۔ ہم نے کہا ہمارا دھرم سناتن دھرم ہے، یہی ہمارا دھرم ہے، کیونکہ اسلام کی بھی میننگ یہی ہے، شانتی کی اور سلامتی کی اور بلانے والا دھرم۔ اب ہم آپ کو کہہ رہے ہیں اسلام کی میننگ ہے سلامتی کی طرف بلانے والا، چلیے آپ اسلام کہہ کر دیکھیے، آپ نہیں کہہ سکتے ہیں، نہیں، کیوں؟ کیونکہ تنگ نظری ہے، کشادگی قلب صرف اسلام بتاتا ہے، حقیقت کا اعتراف کرنے کا حق دل سے قبول کرنے کا حکم صرف اسلام دیتا ہے کہ حقیقت کہیں سے بھی ملے اس کو تم دل کی گہرائیوں سے قبول کرو۔ آئیے توحید دیکھیے، سب سے پہلے ہم اپنے ہندو بھائیوں کو ہی لے لیتے ہیں،
33 کروڑ دیوی دیوتاؤں کا عقیدہ رکھنے کے باوجود، 33 کروڑ دیوی دیوتا ہیں یہ سب کچھ ماننے کے باوجود، آج بھی برہم سوتر جو کہلاتا ہے، برہم سوتر کلمہ منتر، وہ یہی ہے ہندو دھرم کا، جس کو ہم برہم سوتر کہتے ہیں، مول منتر کہتے ہیں جس کو، برہم سوتر، سوتر برہم پوتر کلمہ، برہم سوتر کی میننگ پوتر کلمہ۔ اور آپ تعجب کریں گے، عربی میں بھی کہا جاتا کلمہ طیب، پاک کلمہ، برہم سوتر پوتر منتر، پاک کلمہ، کلمہ طیب پاک کلمہ۔ ہندو دھرم میں برہم سوتر پوتر منتر کیا ہے؟ ایکم برہم آدتیہ ناست ناست کنچن۔ اور اسلام کے اندر کلمہ طیب کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ۔ اور بائبل اول نمبر 5 کے اندر بھی عیسائیوں کا جو کلمہ طیب ہے، پوتر کلمہ، وہ کیا ہے؟ دیئر از نو گاڈ بٹ گاڈ از اونلی ون وداؤٹ سیکنڈ۔ اب ہم ذرا تینوں کو دیکھتے ہیں۔ توحید ہے، ایکیشور واد ہے، آج بھی موجود ہے، اور یہ آستھا یہ عقیدہ دنیا کا ہر مذہب رکھتا ہے، جس دھرم کے اندر توحید نہیں ہے، ایکیشور واد نہیں ہے، اس دھرم کی بنیاد ہی کچی ہے۔ ہر دھرم ایکیشور واد کا قائل ہے، تسلیم کرتا ہے، ہر دھرم اس بات کو مانتا ہے کہ ایک ہی اللہ کی، ایک ہی ایشور کی، ایک ہی گاڈ کی پوجا کرنی چاہیے۔ اور اسی لیے ہندو دھرم میں یہ منتر موجود ہے، ایکم برہما دتیہ ناستے، ایک ہی برہما ہے، برہما میز برہانڈ کا رچیتا اور رچنا کار، ماسٹر آف ورلڈ، کریٹر آف یونیورس، خالق کائنات، اس دنیا کا بنانے والا ایک ہے۔ دتیہ ناستے، کوئی پترکار ہو تو لکھے، میڈیا والا ہو تو لکھے، اور یہ چیز تو لائیو دکھائی دے رہی ہے، مولوی جرجیز جھوٹ نہیں بول سکتا ہے، کل انکار بھی نہیں کر سکتا، ریکارڈ ہو رہی ہے میری بات۔ دتیہ ناستے، دوسرا نہیں ہے، دتیہ دوسرا ناستے نہیں ہے، نے بالکل نہیں ہے، نانا ہرگز نہیں ہے، کنچن ذرا سا بھی نہیں ہے۔ یعنی کتنے زوردار شبدوں میں کھنڈن کیا گیا ہے، کتنے زوردار الفاظوں میں تردید کی گئی ہے، کتنے زوردار الفاظ میں تنقید کی گئی ہے، تردید کی گئی ہے، کھنڈن کیا گیا، ایک ہی ہے اس برہانڈ کا رچیتا اور رچنا کار۔ یہ ہندی سمجھ میں اگر نہ آتی ہو ہندو بھائیو، تو دوسری ہندی کا شبد یوز کر رہا ہوں، ایک ہی ہے اس مہان جگت کا سوامی۔ یہ بھی سمجھ میں نہ آتی ہو تو ایک ہی ہے اس وشو کا پالن پوشن کرنے والا، اس دنیا کا بنانے والا، ماسٹر آف ورلڈ، کریٹر آف یونیورس، ایک ہی ہے، دوسرا نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، قطعی نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے، ذرا سا بھی نہیں ہے۔ ہندو دھرم کے اس منتر کو دیکھنے کے بعد آئیے ذرا ادھر، دیئر از نو گاڈ، ایک ہی ہے گاڈ۔ اب وہ تھوڑی دیر کے لیے مجھے اجازت دیجئے، خدا کہنا چاہیے کہ نہیں کہنا چاہیے، اور خدا کا لفظ کہاں سے آیا، کیا ہے، یہ تھوڑی دیر کے لیے مجھے اجازت دیجئے آپ۔ ایک ہی ہے خدا، ایک ہی ہے گاڈ، ایک ہی ہے ایشور، ایک ہی ہے رب، دیئر از نو گاڈ، کوئی ہے ہی نہیں، یہاں شروعات ہی کی جا رہی ہے کوئی ہے ہی نہیں۔ وہاں تو کہا گیا ایک ہی ہے، اس کے بعد کہا گیا دوسرا نہیں ہے، اور عیسائیت میں، بائبل میں پہلے منع کیا گیا ہے، دیئر از نو گاڈ، کوئی خدا ہے ہی نہیں ہے، اور پھر کہا جا رہا ہے بٹ گاڈ از اونلی ون، ایک ہی ہے۔ اور اس کے بعد ایک اور شبد، ایک اور لفظ، ایک اور ورڈ،
विदाउट सेकंड दूसरे को शरीक नहीं किया जा सकता है, दूसरे को शामिल नहीं किया जा सकता है। जरा आइए, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद। इधर भी पहले वही जुमला कहा जा रहा है, देयर इज नो गॉड, कोई खुदा नहीं। इधर भी पहले वही कहा जा रहा है, ला इलाहा, कोई माबूद नहीं है, कोई पूजा योग्य नहीं है, कोई इलाह नहीं है, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के। उधर है विदाउट सेकंड, दूसरे को शरीक नहीं किया जा सकता है। अगर ये जुमला लेना हो तो हमारे यहां और भी कलमे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक ला, वहदहु ला शरीक ला, अकेला है, ला शरीक ला, विदाउट सेकंड, दूसरे को शरीक नहीं किया जा सकता, ला शरीक ला, उसका कोई शरीक नहीं है, उसका कोई साझी नहीं है। बगैर तौहीद के कोई धर्म, कोई दीन, कोई मजहब जिंदगी नहीं पा सकता है। तुम कहते हो मुसलमानों में 72-73 फिरके हैं, एतराफ करता हूं मैं, लेकिन इस्लाम ने फिरकों का हुक्म नहीं दिया है, इस्लाम ने लड़ने की तौफीक की तरफ नहीं बुलाया है। हैं हमारे दरमियान फिरके, ये हमारी विचारधाराओं का और हमारे सोच का और हमारे तफक्कुरात का सबब है, हमारी सोच अलग अलग हुई, फिरके बने। हम जमाते अहले हदीस से वाबस्ता हैं, और माफ कीजिएगा, जमाते अहले हदीस फिरका नहीं है, जमात अहले हदीस उम्मत का नाम है, जमात का नाम है। फिरका शख्सियतों की बुनियाद पर बनता है, जिसका नाम किताबो सुन्नत की बुनियाद पर रखा गया हो कभी फिरका नहीं हो सकता है। फिरका बुजुर्गों की शख्सियतों की नाम पर रखे जाते हैं। हम अबू हनीफा के नाम पर हनफी फिरका बना सकते हैं, इमाम शाफई के नाम पर हम शाफई फिरका बना सकते हैं। इसी तरीके से अहले हदीसों के दरमियान बहुत से बुजुर्ग आए, हम सनाउल्लाह को बड़ा बुजुर्ग मानते हैं, लेकिन सनाउल्लाह के नाम पर हमने कोई फिरका सनाइया नहीं बनाया। इब्ने तैमिया को हम बहुत बड़ा बुजुर्ग मानते हैं, हमारे दरमियान बहुत बड़े बुजुर्ग थे, लेकिन अहले हदीस ने कभी तैमी के नाम से कोई फिरका नहीं बनाया। इब्ने कय्यम हमारे दरमियान बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, लेकिन कभी हमने इब्ने कय्यम के दरमियान के नाम पर कोई फिरका नहीं बनाया। फिरके बुजुर्गों और शख्सियतों के नाम पर बनते हैं, हम तो उम्मत हैं। कुरान को भी हदीस कहा गया, नबी के फरमान को भी हदीस कहा गया, अल्लाह ने कुरान को हदीस कहा है। फबिअय्यि हदीसिम बादहु युमिनून, लोगों हमने जो हदीस उतारी है नी कुरान, इस हदीस के बाद तुम किस किताब पर ईमान लाओगे। अल्लाह ने कुरान को हदीस कहा है, अल्लाह के नबी ने अपने खुतबे में कहा है, फइन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह, सबसे बेहतरीन हदीस अल्लाह की किताब यानी कुरान है। कुरान भी हदीस है, नबी का फरमान भी हदीस है। अहले हदीस का मतलब कुरान और हदीस को मानने वाला, कुरान और हदीस को मानने वाला उम्मत होता है, फिरका नहीं होता है। जो भी कुरान और हदीस को मानता है वो उम्मत का फर्द है। अगर एक हनफी कुरान और हदीस को मानता है तो वो भी अहले हदीस है, एक शाफई अगर कुरान और हदीस को मानता है तो वो भी अहले हदीस है, एक बरेलवी अगर कुरान और हदीस को मानता है तो वो भी अहले हदीस है। अहले हदीस कोई मौलवी जर्जीस की बाप की जागीर नहीं है कि वो सिर्फ वो और उसके चाहने वाले और मानने वाले अपने आप को अहले हदीस कहें। अहले हदीस उम्मत का नाम है, अहले हदीस फिरके का नाम नहीं है। फिरका बस्तियों और बुजुर्गों और शख्सियतों के नाम पर बनता है, उम्मत किताब व सुन्नत की बुनियाद पर बनती है। अहले हदीस को कभी फिरका कहने की कोशिश ना कीजिए मेरे भाइयों, बल्कि अहले हदीस बनने की कोशिश कीजिए, यानी शख्सियत परस्ती से निकलकर और जात बिरादरी से निकलकर, शहरियत से निकलकर, जिले से निकलकर, हमें और आपको ये चाहिए कि किताब व सुन्नत की तरफ हम अपने आप को मंसूब करें, क्योंकि इंसान होने के अतबार से सबसे खताएं हुई हैं। मासूम अंदिल खता अगर कोई थे तो वो सिर्फ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। मुझे कोई तनकीद नहीं करना है, एक छोटी सी बुनियादी बात थी जो मैंने आपकी तरफ इशारा किया है। अब आइए जरा देखिए, शरअ लकुम मिन अद्दीन, कुरान करीम फिरके क्या बनाएगा,
اور فرقوں کو بنانے کا حکم کیا دے گا اور مسلمانوں کو آپس میں فرقوں میں بٹ جانے کی تعلیم کیا دے گا؟ قرآن کریم تو یہودیوں کو بھی ایک کر رہا ہے, عیسائیوں کو بھی اپنے ساتھ جوڑ رہا ہے. دیکھیے, قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم اللہ نعبد الا اللہ. اے نبی اعلان کر دو, اے نبی اناؤنسمنٹ کر دو, اے نبی ساری دنیا کے لوگوں کو بتا دو. اہل کتاب کا ذکر خصوصی طور پر کرتے ہوئے کہہ دو یا اہل الکتاب, اے کتابوں والو, اے تورات والو, اے انجیل والو, اے زبور والو, اے یہودیو, اے عیسائیو, یا اہل الکتاب, اے اہل کتاب, اے یہودیو, اے عیسائیو, تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم, آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف, آؤ ایک ایسے مول منتر کی طرف, آؤ ایک ایسے برہم سوتر کی طرف, آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے, ہمارے اور تمہارے درمیان یکساں ہیں. تمہارا بھی وہ کلمہ ہے, ہمارا بھی وہ کلمہ ہے. اللہ تو عیسائیوں سے بھی کہہ رہا ہے آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے. نبی اکرم تو یہودیوں سے بھی کہہ رہے ہیں آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے. جب یہودیوں کا وہی کلمہ, عیسائیوں کا بھی وہی کلمہ, تو آئے مسلمانوں, پھر ہم حنفی اور شافعی, مالکی اور حنبلی, شیعہ اور سنی, وہابیوں میں ہم کیوں بڑھ رہے ہیں؟ اسلام تو یہ کہتا ہے آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف, اور یہودیوں سے کہہ رہا ہے, عیسائیوں سے کہہ رہا ہے آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے. کیا ہے وہ؟ کیا ہے؟ اللہ نعبد الا اللہ. ہم میں اور تم میں جو برابری ہے وہ اس بات کی برابری ہے کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کریں گے, ہم اللہ کے علاوہ کسی کی پوجا نہیں کریں گے. اے یہودیوں, یہی تو ہماری دعوت ہے. جب ہمارا بھی کہی کلمہ ہے اور تمہارا بھی یہی کلمہ ہے, تو ہم سے دور کیوں بھاگ رہے ہو, ہم سے الگ کیوں بھاگ رہے ہو؟ آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے. ہمیں یہی سے اندازہ لگانا چاہیے اور سوچنا چاہیے اور غور کرنا چاہیے میرے پیارے ساتھیوں کہ اسلام کتنی مساوات کی تعلیم دیتا ہے, یہودی اور عیسائیوں کو بھی اپنے ساتھ جوڑ رہا ہے. یہاں اے ہم جنت میں جائیں گے, ہم سے زیادہ رسول کو ماننے والا کوئی ہے ہی نہیں. اچھا تم کیوں جاؤ گے؟ سب سے زیادہ ہم نبی کو مانتے ہیں. اچھا یہ کیسے پتا چلے گا تم سب سے زیادہ نبی کو مانتے ہو؟ دیکھ لو, 12 تاریخ آئے گی ربیع اول کی, ہم ڈیک بجائیں گے, ڈی جے بجائیں گے, گانے بجائیں گے اور نبی کے کا برتھ ڈے منائیں گے, جلوس نکالیں گے اور باقاعدہ اب تو کیک بھی کاٹا جانے لگا, ہیپی برتھ ڈے ٹو ڈے یا رسول اللہ. باقاعدہ اب کیک کاٹا جاتا ہے, 40-40 کلو کا کیک, میری زبان سے مت کہلواؤ کہاں کاٹا گیا, کس جگہ کاٹا گیا. ہیپی برتھ ڈے ٹو ڈے یا رسول اللہ. اچھا ایک بات بتاؤ, ہمارا بیٹا 5 سال کا برتھ ڈے بنا رہے ہو, 6 سال کا ہوا برتھ ڈے بنا رہے ہو, 7 سال کا ہوا برتھ ڈے بنا رہے ہو. سال بڑھتی جاتی ہے, برتھ ڈے ہوتا جاتا ہے. ایک دن آتا کہ بیٹا 60 سال کا ہو جاتا ہے, خود بناتا ہے وہ اپنا, آج میرا برتھ ڈے ہے 60 سال کا. اللہ کے رسول کا ہر سال برتھ ڈے مناتے ہو تو نبی کی عمر کتنی ہو گئی ہوگی؟ 1437-38. کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ نبی اکرم کی عمر اس وقت 1500 سال ہے؟ نبی کی عمر آپ 63 ہی مانتے ہیں, ہر سال برتھ ڈے بھی مناتے ہیں. یہ کیسا برتھ ڈے ہے؟ ہر سال برتھ ڈے بن رہا ہے, ہر سال کیک کٹ رہا ہے, ہر سال میلاد ہو رہا ہے اور نبی کی عمر وہی 63 کی 63 ہی ہے, 64 ہوتی نہیں 65 ہوتی نہیں. مجھے ذرا بتاؤ تو صحیح کون سا. اب جانتے ہو اس کا جواب کل کیا دیا جائے گا؟ اس کے جلسے میں مت جاؤ, طلاق ہو جائے گی, نکاح ٹوٹ جائیں گے. میرے بھائیو جواب دو مجھے. بھائی میری عمر مان لیجئے 42 سال, 42 ایئرز, ایک مثال دے رہا ہوں. میں نے حالانکہ برتھ ڈے نہیں مناتا ہوں,
اب مرد نے بنایا پچھلی سال اگر بنایا تو 41 سال, اس سال منایا تو کتنی ہو گئی 42 سال. اگلی سال کوئی پوچھے گا کون سا برتھ ڈے, کون سا جنم دن ہے آپ کا, کون سا سال ہے, 43واں برتھ ڈے ہے نا, ملائم سنگھ کی بنی نا 75واں جنم دن, مایاوتی کا 54 55واں جنم دن, یہ ہوتا نا 55واں 40واں 41واں 42واں. تو ذرا بتاؤ تو محمد رسول اللہ کا جنم دن کون سا ہوا, 1437واں 1438واں کہنا چاہیے نا. تو پھر نبی کی عمر کتنی ہوئی؟ صاحب اس کا جواب نہیں ہے میرے پاس, یہ مولانا لوگ جانیں, کہ ایک تم کھانا جانو اور یہ باتیں مولانا سے, یہ ہے دلیل اللہ کے رسول کو ماننے کی, کتنی سوچ ہے ہماری. میرے بھائیو دلیل یہ ہونی چاہیے, ہم نبی کا جنم دن اس لیے مناتے ہیں کہ نبی اکرم جب تک زندہ رہے آپ مناتے رہے. نبی کے اس دنیا سے جانے کے بعد ابو بکر صدیق کا زمانہ آیا, 2 سال خلیفہ رہے, انہوں نے 2 سال جنم دن منایا, مسجدوں میں چراغ جلائے, لائٹیں جلائیں, کمکمیں جلائے, ہری جھنڈیاں لگائیں. حضرت ابو بکر کے جانے کے بعد عمر فاروق کا زمانہ آیا, 10 سال خلیفہ رہے, حضرت عمر نے 10 سال مسجدوں کو سجایا, اپنے گھروں میں ہری جھنڈیاں لگائیں. یہ دلیل دینی چاہیے تھی, اس لیے ہم بھی مناتے ہیں. حضرت عثمان نے خلافت کی 12 سال انہوں نے جنم دن منایا, اس لیے ہم مناتے ہیں, یہ دلیل دینی چاہیے. لیکن نبی نے کبھی نہیں منایا, ابو بکر نے کبھی نہیں منایا, عمر نے کبھی نہیں منایا, عثمان نے کبھی نہیں منایا. حضرت علی نے 4.5 سال خلافت کی, 5 مرتبہ 12 ربیع الاول, 5 نہیں تو 4 مرتبہ تو کنفرم ہے کہ آیا, لیکن انہوں نے کبھی نہیں منایا, جبکہ داماد ہیں نبی کے. حضرت حسن اور حسین نواسے ہیں نبی کے, لیکن اس کے باوجود علی نے کبھی نہیں منایا. عثمان غنی داماد ہیں, 1 نہیں 2 2 بیٹیاں نبی نے ان کو دی ہیں, اس کے باوجود انہوں نے کبھی نہیں منایا. عمر سسر ہیں محمد رسول اللہ کے, 12 10 سال خلافت کی لیکن کبھی نہیں منایا. ابو بکر سسر ہیں نبی کے لیکن 2 سال خلافت کی کبھی نہیں منایا. ابو بکر سسر ہو کر نہیں منا رہے ہیں, عمر سسر ہو کر نہیں منا رہے ہیں, حضرت عثمان داماد ہو کر نہیں منا رہے ہیں, حضرت علی داماد ہو کر نہیں منا رہے ہیں. واہر مسلمانوں دلیل تمہیں یہاں سے دینی چاہیے, دلیل تم نے کہاں سے دے دی؟ جو نبی کا جنم نہیں مناتا وہ شیطان ہے, اس لیے کہ ابلیس نہیں مناتا. جو نبی کا جنم دن نہیں مناتا وہ ابلیس ہے. چلو تھوڑی دیر کے لیے ہم تمہاری بات مان لیتے ہیں, اب یہ بتاؤ ابو بکر نے جنم دن نہیں منایا وہ کون ہوئے, عمر فاروق نے جنم دن نہیں منایا وہ کون ہوئے, عثمان نے نہیں منایا وہ کون ہوئے, علی نے نہیں منایا وہ کون ہوئے. کہنے لگے یہ تفرقہ پھیلا رہا ہے, یہ پارٹی بندی کر رہا ہے, اس کے جلسوں میں مت جانا, نکاح ٹوٹ جائیں گے. جس نے مولوی جرجیز کی تقریر سنی, میرے بھائیو ان تمام جھگڑوں کو ختم کیجئے, آئیے قرآن کریم کی اس سورت پر اس آیت پر آئیں. اسلام تو ہمیں یہودیوں کو اور عیسائیوں کو بھی ایک ساتھ جوڑتے ہوئے کہہ رہا ہے, تعالوا الى کلمت سواء بیننا وبینکم, آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے. اور وہ کیا ہے, ہم ایک اللہ کی عبادت کریں گے, اس کے علاوہ کسی اور کی نہیں. یہ ہے توحید. توحید پر ایک منتر پڑھ دیتا ہوں تاکہ کوئی ڈاؤٹ اور سندیہ نہ رہے. یجرود کے اندر وہ منتر موجود ہے 10ویں ادھیائے میں, یچتیو یو پمبا نستسما دے وشوری ریشا. ہندوستانی میں رہتا ہوں, کہیں باہر نہیں. آپ کی کتاب میں یہ منتر لکھا ہو تو مان لینا, نہیں لکھا ہو تو کیس کر دینا, وہ تو ہوتے ہی رہتے ہیں ہمارے اوپر. یچتی امپریٹیو سینٹینس فعل امر, مانگو, یو اس میں اشارہ بعید کے لیے اس سے, اور 2 بار آ رہا ہے یو. یچتی یو یو مانگو اس سے وہی ہے, پمم جھولیاں بھرنے والا, دامن بھرنے والا, دینے والا,
عطا کرنے والا یچتیو بمہ. میڈیا والو پنڈتوں کو یہ منتر سنا دینا، ایک شبد کی بھی غلطی نکلے کورٹ تمہاری، کچہری تمہاری، عدالت تمہاری، وکیل تمہارا، جج تمہارا، جو سزا دلوانا چاہو دلوا دینا. یچتیو یو پمما، مانگو اس سے، وہی ہے سب کچھ دینے والا، جھولیاں بھرنے والا، عطا کرنے والا. آگے والی چیز دیکھو، نستس ما دیویشو، دیوی کا نام بھی آ رہا، دیوی دیوتا کا. نستس ما دیویشو ریریشا، نہیں دے سکتا ہے کوئی دوسرا اس کے علاوہ، دیوی دیوتا نہیں دے سکتا ہے کوئی دوسرا دیوی دیوتا اس کے علاوہ تمہیں ریریشا کچھ بھی. اس سے بڑی توحید ایکیشورواد کہاں ہوگا؟ اس کے علاوہ کوئی بھی دیوی دیوتا تمہیں کچھ بھی نہیں دے سکتا. کیا قرآن کی آیتیں اس منتر کی تائید نہیں کرتی ہیں، پشٹی نہیں کرتی ہیں؟ ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان یسلبہم الذباب شیئا لا یستنقذوہ منہ ضعف الطالب والمطلوب. اللہ کو چھوڑ کر تم جن کو پکار رہے ہو، اللہ کو چھوڑ کر تم جن سے مدد مانگ رہے ہو، اللہ کو چھوڑ کر تم جن سے حاجت روائی ہو، مشکل کشائی کا سوال کر رہے ہو، لن یخلقوا ذبابا، یہ ایک مکھی بھی پیدا کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے. ولو اجتمعوا له، لہو میں ہو ضمیر کا مرجع وہی ذباب، اگرچہ ایک مکھی کو پیدا کرنے کے لیے یہ سب کو اکٹھا کر لیں. اجتمعوا، جمع مذکر غائب کا صیغہ، سب اکٹھے ہو جائیں، سب جمع ہو جائیں. میں یوں بھی کہہ سکتا ہوں، کشمیر سے کنیا کماری تک اور بریلی سے بغداد تک سب کو اکٹھا کر لو، سب کو جمع کر لو، زندوں کو بھی مردوں کو بھی، سب کو اجتماعو، سب کی سب جمع ہو جائیں، سب کی سب مل جائیں. لن یخلقوا ذبابا، ایک مکھی بھی پیدا کرنے کی طاقت نہیں رکھتے. جرجیس میں ہزاروں کمیاں ہیں، ہزاروں برائیاں ہیں، ہزاروں گناہ کے کام کر سکتا ہے انسان ہے، بتقاضائے بشریت غلطیاں ہو سکتی ہیں، لیکن اتنا یاد رکھنا، مولوی جرجیس نے کبھی توحید کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا ہے، کبھی مسلک کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا ہے، کبھی غیرت مند ہونے کے باوجود اتنی بے غیرتی کبھی میرے اندر نہیں آئی. اسٹیج کوئی سا بھی رہا ہو، سر دھرم سمیلنوں میں گیا ہوں، غیر مسلموں نے بلایا، سنیوں نے بلایا، دیوبندیوں نے بھی بلایا، رب کعبہ کی قسم سمجھوتا کبھی نہیں کیا، کبھی میں نے ایسی باتیں نہیں کہی ہیں جو مسلک کے خلاف ہوں، توحید کے خلاف ہوں. ہمارے اندر یہی ایک عیب ہے، شاید اسی توحید کی وجہ سے اللہ مجھے بخش دے، یہی میری نجات کا ذریعہ بن جائے. قرآن دنکے کی چوٹ پر اعلان کرتے ہوئے کہتا ہے، لن یخلقوا ذبابا، ایک مکھی بھی پیدا کرنے کی وہ طاقت نہیں رکھتے. ولو اجتمعوا له، سب کو جمع کر لیں، اور مکھی پیدا کرنا تو دور. وان یسلبہم الذباب شیئا، مکھی اگر تھوڑی سی کوئی چیز لے کر چلی جائے، مکھی کیا کتنی لے کر جائے گی بتاؤ، کتنا لے کر جائے گی؟ ابھی آپ نے پانی پلایا، لیجیے جرجی صاحب یہ پانی پی لیجیے، مٹھائی لائے، ایک سویٹ، ایک مٹھائی مولانا جرجیز کے ہاتھ میں آئی، مکھی بیٹھ گئی، کتنا لے کر اڑے گی وہ مکھی؟ تھوڑا سا. بہت بڑے پہنچے ہوئے ہو نا، یہ مکھی جو لے کر گئی ہے اس کو چھین کر دکھاؤ. اللہ نے بے بسی اور کمزوری بتائی. وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا، شَيْئًا کہا نکرا، مکھی جو ان سے تھوڑا سا لے کر گئی، جو تھوڑی سی چیز لے کر اڑ گئی، یہ سب مل جائیں،
لا يستنقذوه منه, اس مکھی سے وہ چیز جو لے کر گئی واپس لینے کی بھی طاقت نہیں رکھتے. جو ایک مکھی کا کچھ نہ بگاڑ سکے وہ تمہارے کاروبار کیا بگاڑے گا, وہ تمہاری فیکٹریاں کیا بگاڑے گا. جو ایک مکھی پیدا نہ کر سکے وہ بیٹا بیٹی پیدا کیا کرے گا, ڈھائی تین کلو کا بچہ کیا دے گا. قرآن نے کہاں پہنچا دیا. چلیے میں تنقید نہیں, میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں یہی منتر ادھر ہے, یہی آیت ادھر ہے, وہاں بھی کہا جا رہا ہے اس کے علاوہ کوئی بھی دیوی دیوتا تمہیں کچھ بھی نہیں دے سکتا, ادھر بھی یہی ہے, یہ بھی یہی ہے کہ تمہیں کوئی بھی کچھ نہیں دے سکتا. ادعونی استجب لکم, او میرے بندو مجھے پکارو, مجھ سے مانگو, میں تمہیں دوں گا, میں تمہاری فریاد سنوں گا. اور کون ہے, کون؟ آسمان پر ایک ستارہ, ایک سیارہ بعید, سب سے دور. جانتے ہو آج کی موجودہ سائنس کیا کہتی ہے, اس سیارے تک پہنچنے کے لیے انسان کو 40 لاکھ سال کی عمر چاہیے. اس سیارے تک پہنچنے کے لیے انسان کو 40 لاکھ سال کی عمر چاہیے, تب وہ اس سیارے پر پہنچے گا. لیکن کون سے خلائی راکٹ پر بیٹھ کر سفر کرے, یہ راجدھانی ایکسپریس جو چلتی ہے جو 120, 125, 130, 140 کلومیٹر سے زیادہ اسپیڈ سے نہیں چل پاتی ہے. اور مودی جی لانے والے ہیں, پتہ نہیں کب آئے گی بلیٹ ٹرین. اصل میں مولانا ابوالکلام آزاد نے لکھا کہ جو کام نہ کرنا ہو اس کو اتنا کہو, اتنا کہو, اتنا کہو کہ وہ سچ نظر آنے لگے, تو وہ آدمی پکا جھوٹا ہوتا ہے. یعنی صفائی کے ساتھ جھوٹ بولنے میں ماہر. کل یہ شکیل صاحب بیٹھے ہیں, جانتے ہیں میری ٹرین 11 گھنٹے لیٹ ہوئی, صرف 250 کلومیٹر کا سفر, 250 کلومیٹر. مئو سے بیٹھے تھے, نرکٹیا گنج اترنا تھا, پتہ چلا ٹرین کہیں پٹری سے اتری, پٹری بن رہی ہے, اور 11 گھنٹے لیٹ. 120 کی اسپیڈ سے چلنے والی ٹرین کے لیے پٹریاں نہیں ہیں. مودی جی 500 کلومیٹر کی اسپیڈ سے چلنے والی ٹرین کا سپنا دکھا رہے ہیں لوگوں کو. اللہ تعالیٰ ان کو سدبدھی پردان فرمائے. میں دعا کر رہا ہوں, دعا کرنا بری چیز نہیں ہے, عقل سلیم ان کو عطا فرمائے. میرے بھائیو سنیے, یہی منتر ادھر ہے, یہ منتر ادھر. اس لیے میں نے کہا تھا توحید ادھر بھی ہے, توحید ادھر بھی ہے. اب شرک ادھر داخل ہوا ہے تو شرک مسلمانوں میں بھی آ گیا ہے. لیکن چونکہ اللہ کے رسول آخری نبی ہیں, اب نبی کے بعد کوئی دوسرا نبی نہیں آئے گا, اس لیے قرآن کو شرک سے پاک رکھا ہے. بائبل میں توحید ہے لیکن شرک بھی گھس گیا ہے. آئی ول پرے دا فادر, میں اپنے باپ سے دعا کروں گا. عیسیٰ علیہ السلام اللہ کو اپنا باپ کہہ رہے ہیں, یہ شرک آ گیا. ہندو دھرم میں 33 کروڑ دیوی دیوتا ہیں, سب سے مانگو, اور ایک دن میں ایک سے مانگو, ایک دن میں دو کو خوش نہیں کر سکتے, اور سب کو کرو, اور ایک بھی نہ خوش رہا تو زندگی بھر کی تپسیا بھنگ. کوئی عقل سے سوچو, دماغ سے, ایک دیوی یا ایک دیوتا ایک دن میں ایک ہی خوش ہو سکتا, دو نہیں ہو سکتے. تو ہیں کتنے, 33 کروڑ, اور سب کو خوش کرنا ضروری ہے. ایک دن میں ایک دیوی یا ایک دیوتا خوش ہوتا ہے تو 33 کروڑ دیوی دیوتا کتنے دن میں خوش ہوں گے؟ سیدھا سیدھا حساب ہے, 33 کروڑ دن میں. اب انسان کے پاس اتنا سمے ہے کہ وہ 33 کروڑ دن تک زندہ رہے؟ کتنی رشوت دینے کی ضرورت پڑے گی, میں دینے کے لیے تیار ہوں, میری زندگی 33 کروڑ دن کی کوئی کر دے. تو اس کا کیا مطلب ہوا, 33 کروڑ دیوی دیوتا پرسن نہیں رہ سکتے, ایک ہی کو پرسن کر سکتے ہو, دو کو نہیں. اور 33 کروڑ کو کرو سب کو, یدی ایک بھی اپرسن, ایک بھی ناخوش رہا تو زندگی بھر کی تپسیا بھنگ, زندگی بھر کی عبادت بیکار. تو ہمیں ایسی زندگی جینے سے کیا فائدہ کہ ہم کر رہے ہیں خوش, ایک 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 کرتے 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 ہم 5, 6, 10, 20, 50, 1 لاکھ 2 لاکھ کو کر پائے, اور اتنے میں ہماری ڈیتھ ہو گئی, ہماری مرتیو ہو گئی, ہماری تو تپسیا بھنگ ہو گئی. اس لیے توحید صرف
اسلام پیش کرتا ہے, اور ایسی توحید اسلام پیش کرتا ہے کہ اس نے محمد رسول اللہ کو بھی اپنی عبادت میں شامل نہیں کیا. آئے میرے نبی تم ہمارے رسول ہو سکتے ہو, آئے میرے حبیب تم ہمارا میسج میرا پیغام لوگوں تک پہنچا سکتے ہو, لیکن میرے بندوں سے تم اپنے سامنے بھی سجدہ نہیں کرا سکتے ہو, اپنے سامنے بھی اپنا ماتھا نہیں ٹکوا سکتے ہو, اپنے سامنے بھی لوگوں کا سر نہیں جھکوا سکتے ہو. ارے سر جھکانا تو بہت دور کی بات, وہ چھوٹی چھوٹی بچیاں گیت گا رہی تھیں, وہ چھوٹی چھوٹی بچیاں جب اللہ کے نبی مکے سے مدینے کی طرف روانہ ہوئے اور جب آپ کو دیکھا مکے مدینے کے لوگوں نے تو پانچ پانچ چھ چھ سال کی بچیاں ڈھول بجا رہی تھیں, دف بجا رہی تھیں, اور دف بجاتے بجاتے وہ یہ گیت گاتی جا رہی تھیں, طلع البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی. آج تو اللہ کا شکر ہے جتنا بھی میں شکر ادا کروں کم ہے, آج تو چودھویں رات کا چاند فاران کی چوٹیوں سے طلوع ہوا ہے, آج تو مکے سے چودھویں رات کا چاند نکلا, طلع البدر علینا من سنیات الوداع, سنیہ ودائی پہاڑیوں سے آج چاند نمودار ہوا ہے, محمد رسول اللہ ہمارے درمیان آئے ہیں. ہم تو اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے. یہ گیت گا رہی ہیں نبی کی تعریف میں, نبی کو خوبصورتی میں چاند کہہ رہی ہیں, اللہ کے نبی مسکرا رہے ہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا میری تعریف کر رہی ہیں. ٹھیک ہے کرنے دو, اللہ نے بھی مجھے سراج منیر کا ہے, روشن سورج اور چمکتا ہوا سورج کا ہے, اگر یہ بچیاں کہہ رہی تو کیا فرق پڑتا ہے. لیکن آگے چل کر ان بچیوں نے گیت گاتے ہوئے ایک شعر ایسا پڑھ دیا جس میں شرک کی بو آ رہی تھی, کہنے لگی فینا نبی یعلم ما فی غد. آج تو ہمارے پاس ایک ایسے نبی آ گئے جو کل کی بات بھی جانتے ہیں, کل کیا ہونے والا وہ بتا دیتے ہیں, یعنی کا علم ہے ان کو. اللہ کے نبی اپنی اونٹنی سے اترتے ہیں, ان بچیوں کے پاس جاتے ہیں, ان کا ڈھول ان کا دف چھینتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں نہیں میری بچیوں میری بیٹیوں یہ شعر مت پڑھو, یہ شعر مت پڑھو جو پہلے پڑھ رہی تھی وہی پڑھو, طلع البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی, یہی شعر پڑھو, یہ مت پڑھو, یہ مت کہو, یہ مت کہو فینا نبی یعلم ما فی غد. ہمارے پاس ایک ایسے نبی آئے جو کل کی بات جانتے ہیں, اللہ کی قسم, اللہ کی قسم مجھے نہیں معلوم کہ کل میرے ساتھ کیا ہوگا, مجھے نہیں معلوم کل میرے ساتھ کیا ہوگا. پانچ پانچ چھ چھ سال کی بچیوں کو ہم جو شارٹ کٹ کپڑے پہنا رہے ہیں, ان بچیوں کو یہ سوچ کر ابھی بچی تو ہے, فراق پہنا کے گھما دیا بچی تو ہے, اگر بچیوں ہی کی کم عمری سے اگر ان کی نشو نما آپ نے نہیں کی, صحیح تربیت نہیں دی, تو آگے چل کر یہ بچیاں آپ کے سر پہ چڑھ جاتی ہیں, پھر جب شروع ہی سے آپ نے ان کو تربیت نہیں دی تو آپ کے سر پہ تو چڑھیں گی, پھر کل وہ جب جینس پہنتی ہے, پیلر پہنتی ہے, لیگی پہنتی ہے, پھر باپ کے آنکھوں میں شرم کا پانی آتا ہے, اب میری بیٹی یہی پہن کے کالج جا رہی ہے, اب ہم منع کریں تو کیسے کریں, منع کیا جاتا ہے تو ماں کہہ دیتی ہے نہیں نہیں جانے دو, اس کی سہیلیاں بھی تو جا رہی ہیں, آج کل یہی زمانہ ہے. سوچو میرے بھائیو, اللہ کے نبی نے پانچ چھ سال کی عمر کی پرواہ نہیں کی, ابھی ضرورت ہے ان بچیوں کی عقیدہ توحید کو مضبوط کرنے کا. آپ نے کہا بچیو اس جملے کو چھوڑو, ابھی سے ہی توحید ان کے ذہن میں بھر دی, اللہ کی قسم مجھے نہیں معلوم کہ کل میرے ساتھ کیا ہوگا, اللہ کی قسم ہمیں نہیں معلوم کہ کل میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے. آپ نے منع کر دیا اور کہا کہ ان جملوں کو چھوڑ دو, یہاں سے ہم اندازہ لگائیں میرے نبی سجدہ کیا کروائیں گے. اتنا سا جملہ بھی ان بچیوں کو بولنے کی اجازت نہیں دے رہے ہیں, چھوٹی چھوٹی بچیوں کو پڑھنے کی اجازت نہیں دے رہے ہیں. یہاں سے اپنے آپ کو ہم دیکھیں اور توحید کیا ہے. چلیے توحید کے بعد آ جائیے تھوڑا سا رسالت کی طرف. دنیا میں جتنے بھی دھرم ہیں, ہندو, عیسائیت, یہودیت, سکھ, حالانکہ ہندو اور جین یہ سب سکھ میں ہیں لیکن چونکہ اب یہ الگ الگ دھرم کا نام پا گئے ہیں, جین, بدھسٹ اور آپ کے یہ یہودی, عیسائی, بدھسٹ, جینی, سکھ, یہ سب کو آپ لے لیجئے اور اسلام. اب دیکھیے ان مذاہب کے اندر, ان دھرموں کے ماننے والوں کے اندر جو بھی نبی یا جس کو وہ مہان پرش سمجھتے ہیں
आप नजर डालें किसी भी धर्म के आदमी ने, किसी भी धर्म के मानने वालों ने अपने धर्म के अंदर आने वाले नबियों, ऋषियों, मुनियों, पैगंबरों, मैसेंजर्स, प्रॉफिट को इंसान नहीं रहने दिया, इंसानियत से निकाल दिया है। आप उठा कर देखें, हिंदू धर्म के अंदर दो महान शख्सियतें हैं, श्री रामचंद्र जी और कृष्ण जी, हम इनको जी कहेंगे, हमारे धर्म की यही शिक्षा है। दूसरों के बुजुर्गों का नाम तुम अदब और एहतराम से लो ताकि वो इज्जत में तुम्हारे बुजुर्ग को भी इज्जत दें और एहतराम करें। हम किसी को बुरे अल्फाजों में, लफ्जों में नहीं कह सकते, कृष्ण जी, रामचंद्र जी, लेकिन हिंदुओं ने इनको इंसान नहीं रहने दिया, जबकि लिखा है रामम मनुष्यम अस्त, राम इंसान है, कृष्ण पुरुषम भवत, कृष्ण जी इंसान थे, लिखा है बाकायदा, लेकिन इसके बावजूद हिंदुओं ने कृष्ण जी को, रामचंद्र जी को इंसान नहीं रहने दिया, राम भगवान, कृष्ण भगवान, इंसानियत से निकाल दिया। जैनियों में चले जाओ, महावीर जी की जहां मूर्ति है मंदिरों में, आप चले जाइए नीचे उस मूर्ति के, भगवान महावीर जी के नीचे लिखा महावीर भगवान, उन्होंने महावीर को भगवान का दर्जा दे दिया। बुद्धिस्टों में चले जाओ, अभी मैं 15 तारीख को नेपाल में था, 16 को भी मैं नेपाल में था, लुम्बनी में था, और लुम्बनी बुद्धिस्टों की सबसे बड़ी जगह मानी जाती है, सबसे बड़ी, बाकायदा जापान और श्रीलंका के बुद्धिस्ट लोग लुम्बनी में गौतम बुद्ध की मूर्ति की पूजा के लिए बाकायदा आते हैं। मुझे मेरे साथियों ने वहां घुमाया, मैंने, मुझे चूंकि धार्मिक स्थल देखने का शौक है, किसी का भी हो मैं चला जाता हूं, चाहे वो मजार ही क्यों ना हो मैं चला जाता हूं, दिल्ली में हाजी अली, अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, और जाना कोई बुरी चीज नहीं है, जाता हूं सिर्फ देखने के लिए क्या है, बोलने में आसानी हो जाती है। अब अजमेर में गया तो जन्नती दरवाजा देखे आया, अब मैं गौर से देखता हूं कि इस जन्नती दरवाजा क्यों है, तो एक औरत ने उसमें झांक कर देखा, एक इतनी बड़ी वो बनी हुई है, उसके अंदर झांको, कहते इसके अंदर जन्नत है, और एक बाहर बैठा रहता है कोई आदमी, वो कहता और अंदर झांको, और अंदर झांको, हाँ कुछ नजर आया का नहीं, अचानक एक हाथ निकलता है, उस औरत के गले की तरफ जाता है और उसको छू कर कुछ बाहर, डर गई, बाहर जो आदमी बैठा हो कहता है बस बस डरो नहीं, तुमने जन्नत देख ली, जन्नती हो गई, हो जाओ। अब उस औरत को होश नहीं, वो तो डरी हुई है, डरी हुई है, ही क्या हुआ, और मजावर कह रहा तुमने जन्नत देख ली, और जब वो कहती है मेरा सोने का लॉकेट, वो गया काम से, सोने का लॉकेट गया काम से, जो पहने हुए थी वो गया काम से। अब बाहर जो बैठा हुआ वो कहता अरे जन्नत पाने के लिए इतनी आसानी देख रही हो, सोने का लॉकेट चला गया तो कि जन्नत तो मिल गई तुम्हें, जाओ लॉकेट गायब समझ लो, तुम जन्नती हो गई, ये जन्नती दरवाजा देखने को मिला है मुझे। ऐसी हाजी अली की दरगाह पे चले जाओ, बड़ी चीजें मिलती हैं, बाकायदा फिल्मी दुनिया की हीरोइनें जाती हैं वहां। और इत्तेफाक से एक दिन जब मैं गया तो उस दिन भी फिल्मी दुनिया की एक हीरोइन आई थी, और सारे मीडिया वाले उसके पीछे, फिर वहां मौलाना जर्जीज को कौन पूछने वाला, और वहां तो मैं पैंट शर्ट पहन के गया था ताकि कोई पहचान न ले, पहचान लेगा तो अच्छी तरह स्वागत करेगा मेरा, तो देख रहा हूँ हीरोइन आई हुई थी, और चादर वादर चढ़ाकर 1-1.5 लाख रुपए की चादर चढ़ा के जब वापस आ रही थी तो मीडिया वाले उससे पूछ रहे थे कि आप क्यों आई, मैं नाम ले लेता हूँ उसका, हालांकि इतनी बड़ी मुबारक हस्ती थोड़ी है कि उसका नाम लेने से पहले मुझे वजू बनाना पड़ेगा, कैटरीना कैफ थी, वो गई थी वहां तो स्कर्ट विस्कर्ट पहनकर, किसी बाबा ने मना नहीं किया, हार फूल माला चादर डाली, और मीडिया वाले उससे पूछ रहे तुम क्यों आई हो, तुम्हें बाबा में क्या आस्था, बोली पिछले साल आई थी, बाबा ने दुआ की थी, मेरी फिल्म सुपरहिट हो गई, अपनी दूसरी फिल्म को सुपरहिट करने के लिए मैं बाबा का आशीर्वाद लेने आई हूं। मैंने दिल में सोचा जर्जीस बाबा की अभी ये भी ड्यूटी है, फिल्मी दुनिया वालों की और इन हेजड़ों की और
اور لڑکی کو تو ہجڑا نہیں نا کہا جا سکتا. چلو دوسرا جملہ نہیں بولیں گے. ان نٹ نٹنیوں کی فلموں کو بھی سپر ہٹ کراتے ہیں, سپر ہٹ کرا دیتے ہیں جو بھی جائے, اور کوئی مزا پر منع نہیں کر رہا. نہیں صاحب کیوں, 1.5 لاکھ کی 2 لاکھ کی چادر ہے بھائی, کون منع کرے گا؟ کس کو پیسہ برا لگتا ہے, دولت کس کو بری لگتی ہے؟ پیسہ پیارا ملا کو, پیسہ پیارا پنڈت کو, سب ہو رہا ہے. لیکن جہاں بمبئی میں میری تقریر تھی وہاں پھر میں نے رات میں پورا نقشہ بیان کر دیا. تو لمبنی میں میں بھی گیا تو بدھ, بدھ کی جہاں مورتی بنی ہوئی ہے بدھ کے نیچے بھی لکھا ہوا ہے بدھ بھگوان. دیکھ رہے ہیں آپ, ہندوؤں نے رام کو, کرشن کو بھگوان کا درجہ دے دیا, جینیوں نے مہاویر جی کو بھگوان کا درجہ دے دیا, بدھسٹوں نے بدھ کو بھی بدھ بھگوان کا درجہ دے دیا, یہودیوں نے موسیٰ کو بھگوان کا, عزیر کو اللہ کا بیٹا, اور عیسائیوں نے بھی سن آف گاڈ عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہہ دیا. بلکہ عیسائیوں کے ایک فرقے نے تو عیسیٰ مریم اور اللہ تینوں کو ایک اور ایک کو تین مان لیا. 1/3, 3/1, ایک تین ہے, تین ایک ہے, عیسیٰ ہی اللہ ہے, اللہ ہی عیسیٰ ہے, اللہ ہی مریم ہے, عیسیٰ ہی اللہ ہے, عیسیٰ ہی مریم ہے, مریم ہی اللہ ہے, مریم ہی عیسیٰ ہے, عیسیٰ ایک تین اور تین ایک, 1/3, 3/1, یہ ایک تین تین ایک. دیکھیے شرک ادھر بھی آ گیا. مسلمانوں کے ایک طبقے نے بھی محمد رسول اللہ کو انسانیت سے نکالنے کی کوشش کی اور قوالیاں تک کہنے کی کوشش کی اور یہاں تک کہنے کی کوشش کی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر مدینے میں اتر پڑا مصطفیٰ ہو کر. اللہ جو عرش پہ تھا مدینے میں مصطفیٰ بن کر آ گیا, کہنے کی کوشش کی, لیکن چونکہ چوکی دار ہے, قرآن نگہبان ہے, ان لوگوں کی سازشوں کو ناکام کرتے ہوئے محمد رسول اللہ سے اعلان کروا دیا, قل انما انا بشر مثلکم, اے نبی کہہ دو کہ میں تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں, اے نبی کہہ دو کہ میں تمہاری طرح کا ایک انسان ہوں, تمہاری طرح کا ایک انسان ہوں, تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں. خود اللہ کے نبی نے بشر کہلوا دیا. میرے بھائیوں, ابن حبان اور مستد احمد کے صفحات پر اور ابن ماجہ کے صفحات پر یہ منظر دیکھا جا سکتا ہے. ایک آدمی دیہات سے دور سے چل کے آتا ہے, اپنے علاقے کی کچھ شکایت لے کر آتا ہے, نبی اکرم سے شکایت کروں. نبی اکرم کے پاس آتا ہے لیکن وہ نبی کے چہرے کو دیکھ کر مرعوب ہو گیا. اتنا رعب, اتنا دبدبا تھا نبی کے چہرے پر کہ وہ مرعوب ہو گیا. اب اللہ کے نبی اس سے پوچھتے کیا بات ہے؟ جی وہ میرے گاؤں میں یہ ڈر رہا ہے. اللہ کے نبی اٹھے, تم کچھ شکایت لے کر آئے ہو, بتاؤ. جی اے اللہ کے نبی, میرے گاؤں میں اتنا دبدبا, اتنا روب. اللہ کے نبی نے فرمایا, ابن ماجہ کے صفحات پر یہ منظر دیکھا جا سکتا ہے. آپ نے اس کے دونوں کاندھے پکڑے اور اس کو تسلی دی. آپ نے فرمایا, کیوں ڈر رہے ہو, کیوں ڈر رہے ہو؟ لستو بی ملک, کیوں ڈر رہے ہو؟ میں کوئی بادشاہ نہیں ہوں. انی لستو بی ملک, کیوں ڈر رہے ہو مجھ سے؟ میں کوئی بادشاہ نہیں ہوں. انا ابن امرات تاکل القدید, مجھے بھی ایک ایسی عورت نے پیدا کیا ہے, میں بھی ایک ایسی ماں کا بیٹا ہوں جو گوشت کے سوکھے ٹکڑے کھاتی تھی, جو خشک گوشت کھاتی تھی, جو گوشت کے سوکھے ٹکڑے کھاتی تھی, مجھے بھی اس ماں نے پیدا کیا ہے. دیکھیے آپ اس کا ڈر کس طریقے سے دور کر رہے ہیں آج. ہاں کیا بات جی, وہ ہمارا کیوں, تیری ہمت پڑی؟ جانتا نہیں ہے میں چوکی دار ہوں دیش کا, چوکیدار. تیری ہمت کیسے پڑی پردھان منتری کے سامنے زبان کھولنے کی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کیا کہہ رہے ہیں, کیوں ڈر رہے ہو؟ انی لستو بملک, میں بادشاہ نہیں ہوں.
انا ابن امرات تاكل القديد, میں ایسی عورت کا بیٹا ہوں جو گوشت کے سوکھے ٹکڑے کھاتی تھی. قدید, عربی زبان میں قدید کا لفظ استعمال ہوا. قدید جانتے ہو کس کو کہتے ہیں؟ اونٹ کو کاٹا, نہر کیا اور اس کے گوشت کے بڑے بڑے ٹکڑے, 4 کلو 5-5 کلو گوشت, اتنا بڑا بڑا ٹکڑا اس کو کاٹا, الگ کیا اور اسی میں سالٹ لگا کر, نمک لگا کر اسی کو دھوپ میں خشک کر لیتے تھے, دھوپ میں سکھا لیتے تھے. اب اسی ٹکڑے کو رکھتے تھے وہ اپنے گھروں میں, اور جب ضرورت پڑتی تھی آدھا کلو کاٹا, 1 کلو کاٹا اور اسی میں سے پکا لیا, پھر 1-2 ہفتے کے بعد ضرورت پڑی تو اسی کو کاٹا اور پھر بنا لیا. تو اس گوشت کو کہتے ہیں عربی زبان میں قدید. کہا کہ میری ماں گوشت کے سوکھے ٹکڑے کھاتی تھی, یعنی جس کو تازہ گوشت نصیب نہیں ہوتا تھا. میرے ساتھ بھی ایسا ہو چکا. ایک بار بنگال میں گیا تقریر کرنے کے لیے, کلکتہ سائڈ میں مڈیا برج, مچھلی کھلائی ان لوگوں نے اور میں نے کھا لی, بڑی ٹیسٹی لگی. لوگ کہنے لگے مولانا شام کو کیا کھاؤ گے؟ میں نے کہا یار وہی بناؤ جو دوپہر میں بنائی تھی. اچھا, کہنے لگے کیا ہے؟ میں نے کہا مچھلی تھی. ہم نے کہا یار مچھلی تو میں نے بہت کھائی لیکن ایسا ٹیسٹ؟ بولا ہاں یہ 1 سال پرانی ہے. میں نے کہا کیا؟ پھر وامٹنگ ہو رہی شروع ہو گئی. وہ 1 سال پرانی, اس کو میں نے سکھا کر اس میں ایسا لگا مزہ. پھر میں نے مت بناؤ بھائی, اب نہیں کھاؤں گا میں. بغیر بتائے کھا سکتا تھا لیکن اب بتا دیا 1 سال پرانی تو اب کون کھائے گا؟ پھر وامٹ. تو اللہ کے رسول لگا انا ابن امرات تاکل القدید, مجھے ایسی ماں نے جنا ہے, ایسی ماں نے پیدا کیا ہے جو گوشت کے سوکھے ٹکڑے کھاتی تھی. تب اس شخص نے کہا اچھا ہاں ہاں آپ بھی تو انسان ہیں میری طرح. تب اس نے اپنی پریشانی بتائی اور اللہ کے رسول نے اس کی پریشانی کو, سمجھ رہے ہیں آپ؟ کبھی آپ نے اپنے آپ کو انسانیت سے جدا نہیں کیا, کبھی آپ نے اپنے آپ کو انسانیت سے نہیں نکالا, کبھی نہیں کہا, بلکہ آپ اکثر کہا کرتے تھے لا تترونی کما ترت النصارى, لوگوں مجھے حد سے آگے نہ بڑھاؤ, جیسے یہود و نصارہ نے اپنے اپنے نبیوں کو آگے بڑھا دیا ہے. میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں, انا عبداللہ و رسول فقولوا عبداللہ و رسول, میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں, بس مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی کہو. یہ بندے کا لفظ کوئی معمولی لفظ نہیں ہے, ہم نہیں سمجھ پا رہے ہیں. اللہ نے ہمیں اور آپ کو اللہ کا بندہ, اپنا بندہ کہا ہے, اس نے محمد رسول اللہ کو بھی بندہ کہا ہے. بندہ یعنی وہ بھی انسان, تم بھی انسان, وہ بھی بندے میں بھی بندہ, اللہ کے بندے وہ بھی ہم بھی, اور بندہ انسان ہوتا ہے. بندے کا لفظ اتنا مکرم ہے, اتنا معزز ہے کہ بہت سی جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے نبی اور رسول کا لفظ استعمال نہیں کیا بلکہ اپنے نبی کو اسی لفظ عبد سے مخاطب کیا. جب قرآن نازل ہوا, جب قرآن نازل ہوا اور یہود و نصارہ نے اور مکے کے کافروں نے جب یہ کہنا شروع کر دیا, یہ تو محمد نے اپنی طرف سے بنا لیا, یہ محمد نے اپنی طرف سے گڑھ لیا, تب اللہ تعالیٰ نے چیلنج دیا, آئے مکے کے کافرو, محمد بھی میرا بندہ ہے اور تم بھی میرے بندے ہو, اگر یہ قرآن محمد بنا سکتا ہے, گڑ سکتا ہے, وہ بھی تمہاری طرح کا ایک انسان ہے, اگر گھر بیٹھے وہ قرآن گڑ سکتا ہے بنا سکتا ہے تو تم کیوں نہیں بنا سکتے؟ تب اللہ نے یہاں پر لفظ عبد استعمال کیا, وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ, آئے مکے کے کافرو, اگر اس کتاب کے بارے میں جو میں نے اپنے بندے پر اتاری ہے یعنی محمد رسول اللہ پر, وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا, اللہ یہ بھی کہہ سکتا تھا نزلنا علی رسولنا, اللہ یہ بھی کہہ سکتا تھا نزلنا علی نبینا, لیکن اللہ نے یہ نہیں کہا جو کتاب ہم نے اپنے نبی پر اتاری, اللہ نے یہ بھی نہیں کہا جو کتاب ہم نے اپنے رسول پر اتاری, بلکہ اللہ نے کہا نزلنا علی عبدنا, جو کتاب ہم نے اپنے بندے محمد پر اتاری ہے, جو کتاب ہم نے اپنے بندے محمد رسول اللہ پر نازل کی ہے. آئے مکے کے کافرو, تم بھی تو میرے بندے ہو, اگر محمد بندہ ہو کر بنا سکتا تو تم کیوں نہیں بنا سکتے؟ چیلنج دیتا ہوں, فأتوا بصورة من مثلی, اس کی طرح ایک صورت ہی بنا ڈالو, ایک صورت ہی لے آؤ. بندہ بندہ یہ کوئی معمولی لفظ نہیں ہے. اللہ جب اپنے نبی کو معراج پر لے گیا, جنت دکھائی اور جہنم دکھائی, تو وہاں پر بھی اللہ نے لفظ عبد استعمال کیا. سبحان الذی اسرا بعبدہ, سبحان الذی اسرا بعبدہ,
وہ یہ بھی کہہ سکتا تھا سبحان الذی اسرا برسولہ سبحان الذی اسرا بنبیہ، لیکن اس نے یہ نہیں کہا سبحان الذی اسرا بعبدی، بابرکت ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندے کو، جو لے گئی اپنے بندے کو رات ہی رات بیت الحرم سے، بیت الحرام سے خانہ کعبہ سے بیت المقدس تک، جو لے گئی اپنے بندے کو۔ بندے کا لفظ معمولی لفظ نہیں ہے، بہت ہی معزز لفظ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس لفظ کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی استعمال کیا۔ داؤد علیہ السلام کو بھی یہی کا وذکر عبدنا، اور یاد کرو ہمارے بندے داؤد کو، یاد کرو ہمارے بندے زکریہ کو، یاد کرو ہمارے بندے یحییٰ کو۔ اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے نبیوں کو لفظ عبد سے خطاب کیا ہے، اللہ کے نبی نے کبھی بھی اپنے آپ کو بندے کے لفظ سے الگ نہیں کیا، انسانیت سے الگ نہیں کیا۔ میرے ساتھیوں کیا فرمایا، کیا فرمایا، مجھے حد سے آگے مت بڑھاؤ۔ یہودیوں نے عزیر کو اللہ کا بیٹا، عیسائیوں نے عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنا ڈالا۔ لوگوں مجھے حد سے آگے مت بڑھاؤ، میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں، پس مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول کہو۔ فقولوا عبداللہ ورسولہ، مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول کہو۔ صرف انسانیت کے اندر اسلام ہی ایک ایسا مذہب ہے جس نے اپنے نبی محمد رسول اللہ کو انسانیت کے اندر رہنے، انسانیت سے باہر نہیں نکالا، نہ اللہ نے نہ نبی نے۔ لوگ چاہے کتنی کوشش کر لیں، اب ایک نئی چیز کہنے لگے آج کے اس دور میں، انسان تو تھے لیکن ہماری طرح نہیں تھے۔ کیا کہنا چاہتے ہو یار؟ نہیں تم لوگ اپنے بڑے بھائی جیسا مانتے ہو۔ نہیں نہیں چلو، بڑے بھائی جیسا کون مان لے گا یار، انسان تو تھے لیکن ہماری طرح نہیں تھے۔ تو کیا کہنا چاہتے ہو، دس ہاتھ تھے، دس سر تھے؟ انسانیت کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں تھا، ہاں مقام کا فرق تھا، درجے کا فرق تھا، افضلیت فضیلت کا فرق تھا، ہاتھ پیر ناک کان، اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے میں، شادی میں، دکھ درد بیماری میں، آپ ہماری طرح تھے۔ کیا پنکھا، اچھا وہ آواز آ رہی ہوگی، نہیں مجھے ہوا کی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ پلٹنا چاہیں پلٹ دیں۔ تو انسانیت دیکھیے آپ، کیا کہہ رہا تھا، بھول گیا نا، دیکھتا ہوں کس کو کتنا یاد ہے، ہمیں بھی معلوم ہماری طرح نہیں۔ میں عرض یہ کر رہا تھا کہ انسانیت میں کوئی فرق نہیں تھا، ہاتھ میں، پیر میں، آنکھ میں، ناک میں، کان میں، چلنے پھرنے، شادی بیاہ، ان میں کوئی فرق نہیں تھا۔ ہمارے دو ہاتھ، ان کے بھی دو ہاتھ، ہمارے دو پیر، ان کے بھی دو پیر، ہماری شادی ہوتی ہے، ان کی بھی شادی ہوئی تھی، ہمارے بچے ہیں، ان کے بھی بچے تھے، فرق نہیں تھا۔ فرق تھا تو مقام میں اور مرتبے میں، اس کا کون انکار کرتا ہے؟ کیا کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ جو مقام ہمارا ہے وہی نبی کا ہے؟ نہیں۔ مقام اور مرتبے کی جب بات آتی ہے تو سن لو جرجیز کا عقیدہ، سن لو ہماری جمعیت و جماعت کا عقیدہ، سن لو اس امت کا عقیدہ، اللہ کے بعد، اللہ کے بعد۔ اور پھر سے نوٹ کر لینا، کوئی غلط فہمی میں شکار بنائے آپ کو، کل چائے کی ہوٹلوں پہ بیٹھ کے تو اس کے منہ پہ آپ تھپڑ مارنا، جھوٹ بولتے ہو تم۔ مولانا جرجیس اللہ کے نبی کو اپنے جیسا کہاں مانتے ہیں؟ سنو، اللہ کے بعد، صحیح سن رہے ہو آپ، اللہ کے بعد اگر دوسرا مقام کسی کا ہے، اللہ کے بعد کائنات کے اندر، وشو کے اندر، جگت کے اندر، دنیا کے اندر، اگر اللہ کے بعد دوسرا، سیکنڈ پوزیشن، دوسرا درجہ کسی کا ہے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ یہ عقیدہ ہے ہمارا، کون انکار کرتا ہے اس عقیدے کا؟ اب تم یہ کہو نہیں، اللہ کے پرلے میں بہودت کے سوا رکھا ہی کیا ہے، لے لیں گے محمد سے جو کچھ لینا ہوگا، یعنی اللہ تو گھنٹہ بجا رہا ہے، محمد سب دیتے ہیں، محمد کو مالک بنا دیا اللہ۔ یہ عقیدے کا اگر ہمیں قائل کرنا چاہتے ہو تو گردن کٹوانا گوارا ہے،
اس عقیدے کو ماننا گوارا نہیں ہے. رب کعبہ کی قسم گردن کٹانا گوارا ہے لیکن محمد رسول اللہ کو اللہ کی کرسی پر بٹھانا گوارا نہیں ہے. اللہ کے بعد دوسرا درجہ, اللہ کے بعد سیکنڈ درجہ اگر کسی کا ہے تو جناب محمد رسول اللہ کا ہے. اب بتاؤ بڑے بھائی جیسا مانا انسانیت سے. اور یہی وجہ تھی کہ کچھ چیزیں ایسی تھیں انسان ہونے کے باوجود کہ اللہ کے نبی کو ممتاز کر رہی تھی لیکن انسانیت سے نہیں نکال سکتی تھی. اتھ تیشام بھوشیانتی مناسی وشدانے وے باسودیو انگرا گتی پنیہ گندھا نلس پرشاما. یہ خصوصیت تھی. انتم رشی کلکی اوتار لاسٹ میسنجر لاسٹ پروفٹ انتم مہان پروش جب اس دنیا میں آئے گا اس کے شریر سے جو ہوا ٹکرا کر چلے گی, جو ہوا ٹکرا کر چلے گی وہ لوگوں کے دلوں کو نرمل کر دے گی. ان کے شریر سے جو پسینہ نکلے گا, جو پسینہ ٹپکے گا وہ خوشبودار ہوگا, سگندھت ہوگا. نلس پرشاما اد تیشام بھوشیانتی مناسی وشدانی وے باسودیو انگرا گتی. ان کے انگ سے, ان کے شریر سے جو پسینہ ٹپکے گا وہ سگندھت خوشبودار ہوگا. ہم مانتے ہیں یہ محمد رسول اللہ کا امتیاز تھا. اللہ کے نبی اتنی عطر لگایا کرتے تھے, اتنی خوشبو استعمال کیا کرتے تھے کہ آپ کے شریر سے جب پسینہ بھی زمین کے اوپر گرتا تھا تو وہ خوشبو اس پسینے کے اندر بھی ہوا کرتی تھی. ایک بار آپ مسلم شریف کی روایت ہے اپنی خالہ ام سلیم کے گھر سوئے ہوئے تھے اور محمد رسول اللہ کے جسم سے پسینہ نکل رہا تھا. ام سلیم جلدی سے ایک شیشی لے آئیں اور نبی اکرم کے جسم سے نکلنے والے پسینے کو شیشی میں بھرنے لگی, پسینے کو شیشی میں بھرنے لگی. آپ کی آنکھ کھل جاتی ہے, موسی میری خالہ یہ کیا کر رہی ہو؟ فرمایا بھانجے گھبراؤ نہیں, میں آپ کے شریر سے نکلنے والے, آپ کے جسم سے باڈی سے نکلنے والے اس پسینے کو اپنی شیشی میں بھر رہی ہوں. اس پسینے کو میں اپنے گھر کے عطر میں ملاؤں گی, اپنے گھر کے عطر میں رکھوں گی اور شادی کے موقع پر دولہا اور دلہن کے کپڑوں میں یہی آپ کا پسینہ لگاؤں گی کہ آپ کے پسینے سے بڑھ کر کوئی عطر نہیں. ہندو بھائیوں آپ کی کتاب محمد رسول اللہ کے بارے میں کہتی ہے پسینہ خوشبودار ہوگا. ہم نے مسلم شریف کی حدیث سے بتا دیا محمد رسول اللہ کا پسینہ خوشبودار تھا. اب تمہیں یہ شعر سناتا ہوں, کون کہتا ہے ہم تم میں جدائی ہوگی, کون کہتا ہے ہم تم میں جدائی ہوگی, یہ ہوائی تو کسی دشمن نے اڑائی ہوگی. ہاں بڑی معذرت کے ساتھ اگر مرزا غالب زندہ ہوتا تو بڑی معذرت کے ساتھ میں معافی مانگ لیتا. اس کے شعر کو چینج کرتے ہوئے میں نے تھوڑی سی چینجنگ کر دی. کون کہتا ہے ہم تم میں جدائی ہوگی, یہ ہوائی تو مودی اور یوگی نے اڑائی ہوگی. ہندو اور مسلمانوں میں کوئی جدائی نہیں. اس دیش کی میں کئی مرتبہ کئی جلسوں میں یہ کہہ چکا ہوں اور میڈیا والوں لکھو, اس دیش کی دو آنکھیں ہیں, ایک ہندو ہے اور ایک مسلمان ہے. اس دیش کے دو ہاتھ ہیں, ایک ہندو ہے ایک مسلمان ہے. اس دیش کے دو پیر ہیں, ایک ہندو ہے اور ایک مسلمان ہے. ایک آنکھ پھوڑنے کی کوشش کرو گے تو پوری دنیا بھارت کو کانا کہے گی, ایک ہاتھ توڑنے کی کوشش کرو گے پوری دنیا بھارت کو لولا کہے گی, ایک پیر توڑنے کی کوشش کرو گے پوری دنیا بھارت کو لنگڑا کہے گی. مودی جی بھارت کو لنگڑا لولا اور کانا دنیا کے سامنے پیش مت کرو. ہندو مسلم دونوں کو لے کر چلو, پورے بھارت کی نظروں میں بھارت کو صحیح سلامت پیش کرو. پوری دنیا کو بھارت لنگڑا نہ کہے, لولا نہ کہے. اس لیے جرجیز تمہیں مشورہ دے رہا ہے, مودی جی پوری دنیا میں بھارت کو بدنام نہ کرو. ہم تو وہ بھارت چاہتے ہیں, ہم تو وہ بھارت چاہتے ہیں کہ اگر نربھیا کے ساتھ بلاتکار ہو تو
तो हर मुसलमान उस बलात्कार के गम में हर हिंदू का साथ दे। आसिफा के साथ अगर बलात्कार हो तो हर हिंदू आसिफा के दुख और दर्द में हमारे साथ चले। हम वो भारत चाहते हैं मोदी जी, हम वो भारत चाहते हैं। आतंकवादी हमले में अगर कोई हिंदू मारा जाए तो पूरे भारत के मुसलमान उसका दर्द अपने दिल में महसूस करें। हम वो भारत चाहते हैं आतंकवादी हमले में अगर कोई मुसलमान मारा जाए तो हर हिंदू उस मुसलमान के दुख और दर्द में शामिल हो। मीडिया वालों, रब काबा की कसम, भारत से, हिंदुस्तान से हमसे ज्यादा मोहब्बत करने वाला न जमीन की नजरों ने देखा ना आसमान की आंखों ने देखा। हमारी मोहब्बत और प्रेम का इम्तहान लेने की कोशिश मत करो। भारत का बहुत ज्यादा सम्मान इसलिए करते हैं, हम यहीं की मिट्टी से पैदा हुए हैं, हम यहीं की मिट्टी में दफन होना चाहते हैं। तुम तो जला दिए जाते हो, बहा दिए जाते हो, कभी श्रीलंका पहुंच जाते हो तो कभी अमेरिका पहुंच जाते हो। हम तो मरने के बाद इसी वतन की मिट्टी में अपने जिस्म को मिलाकर मिट्टी बना देते हैं। हमें इस मुल्क की मिट्टी से प्यार है, हमारे प्रेम का और हमारी मोहब्बत का इम्तहान लेने की कोशिश मत करो। हमें वो भारत दो जो लंगड़ा ना हो, जो लूला ना हो, जो अंधा ना हो। मोदी जी, इतनी कृपा कर दो हम मुसलमानों के ऊपर, इतनी मेहरबानी कर दो भारत के ऊपर, वरना ये भारत का जो एक एक नागरिक है बिना किसी हिंदू और मुसलमान का नाम लिए हुए, मोदी जी अगर आपको कुर्सी पर बिठाना जानता है तो कुर्सी से उतारना भी जानता है। इसलिए कि हमारे प्यार का इम्तहान मत लो। कितनी घटनाएं हो चुकी हैं, अखलाक को मारा जा चुका है, जानवरों के खून को इंसानियत के खून से ज्यादा बढ़ा कर रख दिया है। इंसानियत का इम्तहान मत लो। दलित एक हो चुका है, मुसलमान भी एक हो चुका है, इस भारत को बांटने की कोशिश ना करो। मोदी जी, बड़े प्यार से मैं तुमसे कहता हूँ, मशवरा देता हूँ कि हमें वो भारत चाहिए जो एक दूसरे के गम में एक दूसरे का साथ देने वाला हो। जिस तरीके से मुस्लिम औरतों की हमदर्दी के लिए 3 तलाक का मसला तुमने सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा दिया और तुम जीत भी गए हो, मुबारकबाद पेश करता हूं, तुमने बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दे दिया। मोदी जी, आसिफा के बलात्कारियों को फांसी के तख्ते पर लटकाओ, ये भी इस देश की बेटी थी, ये भी इस देश की बच्ची थी। आपका इंसाफ यही कहता है ये आपकी बेटी थी, इस देश की बेटी थी, भारत की बेटी थी। इन आतंकवादियों को, इन देशद्रोहियों को, इन देश की बच्चियों के साथ बलात्कार करने वालों को भी तख्ते तार पर लटकाओ, फांसी के फंदे पर लटकाओ। हम तुम्हारे इंसाफ का इंतजार कर रहे हैं। जर्जीस की नजरें तुम्हारे इशारों पर भी हैं, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर भी हैं। अब देखते हैं क्या फैसला आता है, देखते हैं तुम्हारी क्या इंसाफ क्या न्याय हमें मिलता है। हमें वो भारत चाहिए जो सबको लेकर चले। ज्यादा बोल गया ना, इतना नहीं होना चाहिए। चलो कोई बात नहीं, मैं भी तो भारत का बेटा हूं और इतना कहने का हक है हमें। मेरे भाइयों, जब वकील, हिंदू वकील हमारा साथ दे रहे हैं, यही तो भारत की खसूसियत है। अखलाक का केस हिंदू वकील लड़ रहा है, आसिफा का केस एक हिंदू औरत लड़ रही, यही तो हमारे देश की खसूसियत है, यही तो हमारे देश की खूबसूरती है, यही तो हमारे देश की सुंदरता है। एक हिंदू वकील आसिफा का निडर होकर केस अपने हाथ में ले लेती है और कहती है मुझे कोई फीस नहीं चाहिए, मुझे आसिफा को इंसाफ दिलाना है, मुझे अखलाक को इंसाफ दिलाना है। अभी इस देश के अंदर हमारे ऐसे हिंदू भाई भी रहते हैं, इसीलिए मैंने कहा ये हवाई तो योगी और मोदी ने उड़ाई होगी। मेरे भाइयों, चलिए, मोहम्मद रसूलुल्लाह यही इम्तियाज था, यही खसूसियत थी, नबी पसीना खुशबूदार। और एक मंत्र पढ़ता हूं, अश्वमाशुग मारू हदेवदत्त जगतपति आसिन साधुद मनम षडेश्वर्य गुणन्विता। कल्कि को एक घोड़ा दिया जाएगा, अश्व, संस्कृत में अश्व के माना घोड़ा होता है, अश्वमाशुग मारूह, वो घोड़े पर बैठकर आसमान की यात्रा करेगा,
वो घोड़ा बिजली से भी ज्यादा तेज रफ्तार से चलेगा। एक एक चीज देखिए और हमारे हिंदू भाइयों को बताइए बड़े प्यार से, ये तुम्हारे मुंतजिर हैं। और मुसलमानों एक बात बताऊं, अल्लाह की कसम हिंदू कभी नाराज नहीं होता है जब उसके वेदों के मंत्र में पढ़ता हूं। आज तक किसी हिंदू ने मेरे ऊपर मुकदमा दायर नहीं किया, किसी हिंदू भाई ने मेरे ऊपर मुकदमा, जितने मुकदमे दायर हुए हैं हमारे ही भाइयों ने किए हैं। इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। जितनी भी बार मैं जेल में गया इन मुसलमानों की वजह से, कभी किसी हिंदू भाई। इसीलिए मुझे हिंदुओं के मंत्र पढ़ने में बड़ा मजा आता है, क्योंकि मुझे लगता है कि मैंने हक अदा कर दिया। ये हमारी दावत के ज्यादा मुस्तहिक हैं, तो इनको दावत, और इनकी अगर समझ में आ जाए तो बहुत जल्दी तस्लीम करते हैं, बहुत जल्दी मानते हैं। ये मुसलमानों की तरह जिद्दी नहीं होते, मेरे बाप दादा करते आए, ये नहीं करते। बहुत ज्यादा इनके अंदर सूझबूझ होती है, एक्सेप्ट करते हैं और हक बात को कबूल करने का जज्बा इनके अंदर होता है। इनको बताओ हमारे हिंदू भाइयों को कितनी अच्छी बात कही गई, घोड़ा मिलेगा उस पर बैठकर आसमान की यात्रा करेगा, वो घोड़ा बिजली से भी ज्यादा तेज रफ्तार से चलेगा। बिजली के लिए अरबी में जो लफ्ज आता है वो है बर्क, ये वाली बिजली नहीं, ये जो चल रही है ये नहीं, ये तो कहरुबा कहलाती है, वो बिजली जो आसमान से चमकती है। क्योंकि जब ये मंत्र पढ़ा गया था, कहा गया था, तब ये वाली बिजली नहीं थी, आसमान से चमकने वाली बिजली थी, आसमान से चमकने वाली बिजली। वो घोड़ा बिजली से भी ज्यादा तेज रफ्तार से चलेगा, और उसके लिए अरबी में जो लफ्ज आता है वो आता है बर्क, बर्क के माना बिजली, आसमान पे जो बिजली चमकती है वो बिजली, और उसी से बना है बुर्राक, बिजली की तरह, बिजली से भी ज्यादा तेज रफ्तार से चलने वाला। और जानते हो आसमानी बिजली कितनी तेज रफ्तार से चलती है, 1 सेकंड में 186,000 मील की रफ्तार तय करती है, 1 सेकंड में 186,000 मील, किलोमीटर नहीं, 186,000 मील की रफ्तार तय करती है आसमानी बिजली। अल्लाह के रसूल उस बुर्राक पर बैठे थे, आकाशीय यात्रा, आसमान का सफर किया था, जन्नत जहन्नम देखकर आए थे, शुगमा रूहा बिजली से भी ज्यादा तेज रफ्तार से, बुर्राक पर बैठेंगे। आसिना साधुद मनम, साधुओं की तरह अपनी जिंदगी गुजारेंगे। शटेश्वर्या गुणन्विता, 8 खूबियां पाई जाएंगी। हाय हाय, इससे ज्यादा खुलकर और क्या मंत्र हो सकता है मेरे हिंदू भाइयों। आसिना साधुद मनम, साधुओं की तरह अपनी जिंदगी गुजारेंगे। साधु किसको कहते हैं? साधु की तारीफ वो नहीं है जो आज है, बैठ गए एक जगह, राम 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 राम, मुसलमान भी ऐसा कर रहा, कहीं बैठ गया ऊंची जगह पर, अल्लाह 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 अल्लाह, सुबह से लेके शाम तक अल्लाह अल्लाह अल्लाह, और शाम को पूछा भाई खाना कहाँ से आएगा, तू सुबह से ऐसे ही बैठा हुआ है, अल्लाह अल्लाह, अरे भाई खाना पीना कुछ, मेरी इबादत बेकार हो जाएगी, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मोहल्ले वाले लाते हैं, खा लेता है, लोगों को भी तरस आ जाता है, जबकि ये लोग हरामखोर लोग हैं। शरीयत में ये सब नहीं है कि बीवी बच्चों के लिए कमाई और मेहनत तो मजदूरी छोड़ के एक जगह बैठ जाओ, अल्लाह अल्लाह। इधर हिंदू भाई अल्लाह राम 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 राम, दोनों ने अपने अपने धर्म का मजाक उड़ाया है, दोनों ने। साधु की जो मीनिंग लिखी हुई है नालंद विशाल शब्द सागर डिक्शनरी में, वो मीनिंग है जिसके पास सब कुछ हो लेकिन उसने अपने ऊपर खर्च ना किया हो, सब गरीबों और मिस्कीनों पर लुटा दिया हो, जिसके पास दौलत की कमी ना हो, सब कुछ हो लेकिन उसने खर्च कर दिया हो गरीबों और मिस्कीनों पर, इस तारीफ के अंदर सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह पूरे उतरते हैं। आपके पास दौलत की कमी नहीं थी, जो कहता मोहम्मद रसूलुल्लाह गरीब थे झूठा है, वो नबी गरीब नहीं थे। हजरत खदीजा से शादी करने के बाद गरीब कहां थे? खदीजा अरब की सबसे बड़ी रईस और सबसे अमीर औरत थी। जब अल्लाह के रसूल ने खदीजा से 25 साल की उम्र में निकाह कर लिया तो खदीजा ने तो सारी दौलत नबी को दे दी, सारा असासा नबी को दे दिया, नबी के कदमों पर डाल दिया। तो नबी गरीब हो सकते हैं? लेकिन आपने
خدیجہ سے شادی کرنے کے بعد بھی رہن سہن میں فرق نہیں آیا، بستر وہی رہا، اسی چٹائی اور دری پر سویا کرتے تھے، رہن سہن میں فرق نہیں آیا۔ اسلام جب نبی بنے تو آپ کی دولت خدیجہ کی اسلام پر خرچ ہونے لگی، غریبوں اور مسکینوں پر خرچ ہونے لگی۔ پھر ایسا دور بھی آیا کہ انتقال سے چند دن پہلے اللہ کے نبی کی آنکھوں میں آنسو ہیں، صحابہ نے کہا کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا لوگوں، میں اپنے گھر کا حال کسی کو بتانا نہیں چاہتا تھا، لیکن آج بتانا پڑ رہا ہے، میں نے ایک زرہ ایک یہودی کے گھر گروی رکھ دی ہے، اور اس یہودی سے میں نے 30 سال جو تقریباً 75 کلو میں نے جو ادھار قرض کے طور پر لے لیا، اس شرط پر کہ جب میں تمہارا 75 کلو اناج جو تمہیں دے دوں تب تم میری زرہ دے دینا۔ لوگوں، آج کئی سال ہو گئے ہیں، محمد کے پاس 75 کلو جو کا انتظام نہیں ہو سکا ہے، میرے رخصت ہو جانے کے بعد اگر وہ 75 کلو جو تمہارے پاس ہو جائے اس یہودی کو دے دینا اور اس سے وہ زیرہ لے لینا، تمہارے جہاد میں اور جنگ کے کام آئے گی۔ یہ اس گھر کا حال ہوا۔ آپ تعجب کریں گے، اس دنیا سے جب رخصت ہوتے ہیں اللہ کے نبی، فجر اور ظہر کے بیچ میں آپ کا انتقال ہو جاتا ہے، اور دوسرے دن ظہر کے بعد آپ کی تدفین ہوتی ہے، تقریباً 32 آورس، 32 گھنٹے تک نبی اکرم کو دفنایا نہیں گیا، لوگ آتے گئے دیکھتے گئے، آتے گئے دیکھتے گئے، شکل صورت سب دیکھ کر نکلتے گئے۔ آدھی رات گزر جانے کے بعد بھی ایک وفد آتا ہے، دروازے کو دستک دیتا ہے، حضرت عائشہ نے دروازہ کھولا کہ ہم لوگ دور سے آئے ہیں، محمد رسول اللہ کا چہرہ مجھے دکھا دیجئے، ہمیں دیر سے پتا چلا ہے۔ حضرت عائشہ نے اندر بلا لیا، چہرے کا کپڑا ہٹایا، دیکھو ان لوگوں نے دیکھا، کہنے لگے امی عائشہ، اندھیرے کی وجہ سے صحیح سے نظر نہیں آ رہے ہیں، ہمارے نبی کا چہرہ نظر نہیں آ رہا ہے، ذرا چراغ جلا دو، روشنی جلا کر مجھے نبی کا چہرہ دکھا دو۔ حضرت عائشہ رونے لگی، زاد المعاد پڑھی علامہ ابن قیم کی، حضرت عائشہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور صحابہ نے اس وفد نے کہا امی عائشہ آپ رو رہی ہیں، ہم نے تو آپ کا دل نہیں دکھانا چاہا۔ کہنے لگی تم میرے گھر کی کیوں عزت لٹانا چاہتے ہو، میرے گھر کی کیوں انسلٹ کرا رہے ہو؟ اس میں انسلٹ کی کیا بات، ہم دور سے آئے ہیں، نبی کے چہرے کو رات میں نہیں دیکھ پا رہے ہیں، چراغ جلا کر دکھا دیجئے، اتنی سی بات تھی، اس میں انسلٹ کیا ہو گئی؟ فرمایا یہ تمہارے سردار ہیں، یہ تمہارے نبی ہیں، یہ تمہارے سردار تمہارے نبی، میرے گھر میں اتنا تیل بھی تو نہیں چھوڑ کر گئے، اتنا تیل بھی تو چھوڑ کر نہیں گئے کہ میں چراغ جلا کر تمہیں محمد رسول اللہ کا چہرہ دکھا سکوں۔ مجھے بتاؤ، پھر پڑوس کی عورت کے پاس جاتی ہے، میری بہن مجھے تھوڑا سا تیل دے دے، وفد آیا ہے، میں نبی کا چہرہ دکھا دوں، قرض کے طور پر تیل لیتی ہیں، جب میرے پاس انتظام ہوگا تو تمہیں واپس کر دوں گی۔ قرض کے طور پر تیل لیتی ہیں اور اپنے گھر میں چراغ جلا کر نبی کا چہرہ دکھاتی ہیں، ساری دنیا کو اپنے علم سے اور نبوت کی روشنی سے روشن کرنے والا یہ سورج اس دنیا سے اس حال میں جا رہا ہے، اس کے گھر میں چراغ جلانے کے لیے تیل نہیں ہے۔ آسارام باپو سادھو ہیں، ملکیت کا اندازہ لگا لو، رام رحیم کی پراپرٹی پہ نظر ڈالو، نرمل بابا سموسا کھلا کے ساری پریشانیاں دور کرنے والے، 400 کروڑ روپے کا ایک سال کا ٹیکس بھرتے ہیں، 400 کروڑ کا، یعنی 1 کروڑ روپے اگر ایک دن کی انکم مانے تو ایک سال میں 365 کروڑ ہو رہے ہیں، لیکن ٹیکس بھر رہے ہیں 400 کروڑ کا، یعنی 1 کروڑ سے بھی اوپر ان کی انکم ہے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ ان کو سادھو کہیں گے؟ یہ سادھو سنتوں میں گنتی ہوتی ہے، یہ سادھو ہے عرب کی سب سے بڑی رئیس عورت سے شادی کرتا ہے، دولت ہاتھ میں، آخری سال قربانی کر رہے ہیں۔ غور کرو، اتنی دولت ہے نبی کے پاس، ایک آدمی ایک بکرا، 2 بکرے 3 بکرے ذبح کر سکتا ہے، عرب کے لوگ ایک اونٹ 2 اونٹ قربانی دے سکتے ہیں،
عرب کا بادشاہ زیادہ سے زیادہ 5 اونٹ کی قربانی دے سکتا ہے. محمد رسول اللہ نے آخری سال جو حج کیا اس موقع پر 100 سرخ اونٹوں کی قربانی کی. 100 سرخ اونٹ خود نبی کے اپنے اونٹ. پڑھیے زاد المعاد ابن قیم کی, 63 اونٹ پر تو اللہ کے رسول نے خود چھری چلائی یعنی نہر کیا, 37 اونٹ بچے تو آپ نے چھری حضرت علی کو دے دی خنجر چلاؤ. تھک گئے تھے آپ, 63 اونٹ آپ نے اور 37 اونٹ حضرت علی نے, لیکن 100 اونٹوں کے مالک اللہ. کوئی غریب آدمی 100 سرخ اونٹوں کی قربانی کرے گا؟ آپ نے 100 سرخ اونٹوں کی قربانی کی اور سارا کا سارا گوشت غریبوں اور مسکینوں میں تقسیم کر دیا. اپنے پاس کچھ نہیں چھوڑا, لیکن جب دنیا سے رخصت ہوئے تو اتنا تیل نہیں تھا کہ وہ چراغ جلا کر لوگوں کو نبی کا چہرہ دکھا سکیں. بخاری شریف کتاب الزہد پڑھیے, حضرت ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں ایک دن میں امی عائشہ سے نبی کے انتقال کے بعد ملنے گیا, میں نے پوچھا اللہ کے رسول نے گھر میں کیا چھوڑا؟ حضرت عائشہ کہتی ہے رکو, اللہ کے نبی نے گھر میں کیا چھوڑا؟ اندر جاتی ہیں, حضرت ابو موسیٰ بیان کرتے ہیں, اخرجت لنا عائشتو کساءً وازارًا غلیظًا فقالت توفى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی حاضین. اے ابو موسیٰ یہ ہاتھ میں میری چادر ہے اور اس ہاتھ میں موٹی لنگی ہے, ازارن غلازن ایک موٹا تہبند ایک موٹی لنگی ہے, یہی نکال کے لائیں اور کہتی ہے توفى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی حاضین, انہی دونوں کپڑوں میں محمد رسول اللہ نے وفات پائی, انہی دونوں کپڑوں میں اللہ کے رسول اس دنیا سے گئے. بتا دیا یہی دو چیزیں چھوڑ کر گئے ہیں, ان دو چیزوں کے علاوہ میرے گھر میں کچھ بھی چھوڑ کر نہیں گئے. میرے بھائیوں اندازہ لگائیے, اس کو کہتے ہیں سادھو. آسینہ سادھو تو منم, وہ سادھوؤں کی طرح اپنی زندگی گزاریں گے, سادھوؤں کی طرح اپنی زندگی گزاریں گے, یعنی پیسہ دولت بھی آ جائے لیکن رہن سہن میں کوئی فرق نہیں پڑے گا, اسی طریقے سے رہیں گے جیسے پہلے رہتے تھے اور یہی حال تھا. پوچھئے عبداللہ ابن مسعود کی وہ روایت اٹھائیے جو ترمذی و ابو زہد میں آئی ہے, لیٹتے ہیں چٹائی پر, نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی حسیر, ایک چٹائی پر سوتے ہیں, جب اٹھتے ہیں تو داغ پڑ جاتے ہیں. پوچھا اے اللہ کے رسول یہ داغ آپ کے پڑ گئے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں اے اللہ کے نبی لو اتخذنا لک وطان, کیا ہم آپ کے لیے نرم گرم بستر کا انتظام نہ کر دیں؟ کیا ہم آپ کے لیے نرم گرم بستر نہ بنا دیں؟ کیا ہم آپ کے لیے نرم گرم بستر کا انتظام نہ کر دیں؟ یہود و نصارہ تو نرم گرم بستروں پر سوئیں اور ہمارا نبی چٹائی پر اور داغ پڑ جائے. آپ فرماتے ہیں مالی کیا ہو گیا تمہیں, میرے بارے میں یہ کیوں سوچ رہے ہو؟ انا فت دنیا کرو گی بن استدل تحت شجرہ, میں تو اس دنیا میں اس مسافر کی طرح ہوں جو سفر کرتا ہے تھک جاتا ہے, استدل تحت شجرہ کسی درخت کے نیچے سایہ حاصل کرنے کے لیے تھوڑا سستانے کے لیے بیٹھ جاتا ہے اور پھر چل دیتا ہے اور آگے اپنا سفر جاری کر دیتا ہے. میں تو اس مسافر کی طرح ہوں, اس دنیا میں آیا چند دن رہوں گا اور پھر مسافر ہوں آخرت کا, دنیا چھوڑ کر آخرت کے اندر چلا جاؤں گا. لہم فی الدنیا ولنا فی الاخرہ, دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا یہ ساری چیزیں ان کافروں کے لیے دنیا میں ہیں اور ہمارے لیے تو اللہ نے آخرت میں بنائی ہیں. اس طریقے سے آپ نے اپنی زندگی گزاری. میرے پیارے ساتھیو یہی اشارہ کیا جا رہا ہے, میں اپنے پیارے ہندو بھائیوں کو بتانا چاہتا ہوں, آپ جس نبی کو تلاش رہے ہیں, آپ جس رسول کی تلاش میں ہیں, جس آخری پیغمبر کو آپ تلاش کر رہے ہیں وہ محمد الرسول اللہ ہیں. آؤ سمجھو, ہم یہ نہیں کہہ رہے مانو, ہم یہ نہیں کہہ رہے ایکسیپٹ کر لو, لا اکراہ فی الدین, ہمارے دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. آئیے اس نبی کی حیثیت کو دیکھیے, اگر آپ کو لگے کہ یہ نبی ہمارے ہیں تو آپ لے لیجئے, ہم یہ آپ کا نبی آپ کو واپس کرنا چاہتے ہیں. آؤ میرے ہندو بھائیو بڑے پیار سے اس نبی کو لو اور ایکسیپٹ کر لو, محمد رسول اللہ تمہارے بھی نبی ہیں. شٹیشوریا گلنویتا, اور 8 خوبیاں اس نبی کے اندر پائی جائیں گی, 8 خوبیاں پائی جائیں گی, اور وہ 8 خوبیاں کیا ہوں گی؟ مہابھارت میں لکھی ہوئی ہیں. الپ بھاشی, ہو سکتا ہے کہ مجھے 8ھوں یاد نہ رہیں, میں کوشش کر رہا ہوں, دماغ اور ذہن نے ساتھ دیا. تو پہلی چیز الپ بھاشی, بہو بھاشیتا,
ज्ञानी, श्रुतु ज्ञानी चार, पराकर्मी पांच, दानी छह, कृतज्ञ एहसान करने वाला और कृपालु मेहरबान आठों। ये आठ खूबियां बताई गई हैं और देखिए ये खूबियां भी मोहम्मद रसूलुल्लाह के अंदर मौजूद थी। अल्पभाषी कम बोलने वाले होंगे, एक एक चीज बताऊंगा, बात लंबी नहीं करना है। अल्पभाषी कम बोलने वाले होंगे, अल्लाह के नबी इतने कम बोला करते थे, इतने कम कि एक बार यहूदियों का एक वफ्द नबी के पास आया मिलने के लिए। मुस्लिम शरीफ किताबुस्सलाम चैप्टर देखिए, कहा दरवाजा खटखटाया, हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह ने दरवाजा खोला, यहूदी सामने खड़े। यहूदियों ने कहा अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैकुम, क्या कहा अस्सलामु अलैकुम, आए मोहम्मद आप पर मौत हो, अस्सलामु अलैकुम नहीं कहा। भाई उठा बैठा मत करो यार, जब उठना हुआ करे तो पीछे बैठा करो, सब डायबिटीज के मरीज लगते हैं सर, बैठ जाएंगे आगे फिर इनको इस्तंजा की जरूरत होगी। अब बताइए अगर मुझे लगने लगे तो मैं छोड़ के जाऊं? भाई आपको लग सकता है, दूसरा भी इंसान है। अल्पभाषी कम बोलेंगे। उसने यहूदियों के वफ ने क्या कहा, अस्सलामु अलैकुम, और ऐसे मुंह बिगाड़ कर अस्सलामु अलैकुम ताकि मोहम्मद समझे नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलामु अलैकुम मौत हो आप पर। अल्लाह के रसूल को लगा कि इन लोगों ने शायद साम कहा कि सलाम कहा, तो आपने भी पूरा जवाब नहीं दिया, आपने कहा वा अलैकुम, तुम जो मुझ पर भेज रहे हो वो तुम पर हो। यहूदियों ने कहा अस्सलामु अलैकुम मौत हो आप पर, आपने कहा वा अलैकुम तुम पर। लेकिन हजरत आयशा बिगड़ गई, बीवी थी, आजकल की औरतों की तरह थोड़ी थी, आजकल की औरत तो अपने शौहर की तारीफ करती ही नहीं, तारीफ कब करेगी जब फेयर एंड लवली टाइम से आएगी, पाउंड्स टाइम से आएगी, साड़ी टाइम से आएगी ही, तब तारीफ बहुत अच्छे, और एक हाथ हिलाते हुए चले आए। वो एक पीर साहब थे ना, उनकी बीवी उनको पीर मानती नहीं थी, भक्त तेरे जैसे 336 पीर रोज देखती हूँ भक्त। एक बार उस औरत ने कहा पीर तो आज मैंने देखा, अच्छा आसमान पे उड़ रहा था, हवा में उड़ रहा था, मुसल्ला बिछाया था, हवा में उड़ते हुए नमाज पढ़ रहा था। शौहर बोला अच्छा देखा, कहाँ, मैं ही तो था। फौरन उसकी बीवी बोली तुम थे, कहा हाँ मुझे लग रहा था कि तुम थे, कहा क्यों, कहा तभी टेढ़े टेढ़े उड़ रहे थे किबले की तरफ नहीं, यानी फिर भी कमी निकाल दी, पहले तारीफ कर रही थी बाद में कमी निकाल दी। एक साहब ने ख्वाब देखा मेरे पीर साहब जन्नत में टहल रहे हैं, सुबह होके खुशखबरी सुनाने गए अपने पीर साहब को, दरवाजा खुला था कि खुशखबरी सुनाओ अपने पीर को कि पीर साहब मैंने तो आपको जन्नत में देखा टहलते हुए, लेकिन दरवाजा खुला हुआ था, क्या देख रहे हैं कि उस पीर की बीवी उसको झाड़ू से पीट रही, दना दन दना दन, मैंने तो जन्नत में देखा, यहाँ तो बुरा हाल है। अब ये मायूस होकर जाने लगा, पीर साहब भागते हुए आके क्यों, कि क्या बात है, नहीं कोई बहुत बुरा हाल है, का बात क्या है, नहीं बताने के लायक नहीं है, अरे तुम आए हो सुबह सुबह बताओ तो, अरे पूछो मत, कहा क्यों, पीर था हार कैसे मान ले, मौलवी कभी हार थोड़ी मान सकता है, हार मानने के लिए थोड़ी पैदा हुआ। मुरीद ने कहा अरे मैंने आज रात ख्वाब में देखा है कि तुम जन्नत में टहल रहे हो, लेकिन मैंने सोचा खुशखबरी सुनाऊं, देख रहा हूं तुम्हें दनादन पिटाई, धोबी घाट बने हुए। पीर साहब क्या कहते हैं, तुमने सही देखा जन्नत में, मैं ही था, खाक थे तुम थे तो मार। कह रहे तुमको ये सोचना चाहिए अल्लाह ने मुझे जन्नत दी कैसे, बीवी पीटती है मैं अपनी बीवी की मार खाता हूं, सब्र करता हूं, इस सब्र के बदले में अल्लाह ने जन्नत दी है। वो कभी जिंदगी में हार नहीं मान सकता मौलवी, और हार मान ले हम जैसे मौलवी, कोई हटा के देखे, जी न्यूज स्टार न्यूज सबके पास जा चुका हूं, मुझे डिबेट के लिए बुलाओ, तीन तलाक पे डिबेट,
देवी देवता पे डिबेट, इस पे डिबेट, आज तक किसी चैनल वाले ने मुझे डिबेट के लिए नहीं बुलाया ना, तो मैं नहीं बुलाएंगे, क्यों नहीं बुलाएंगे, उन्हीं को जो मोदी भक्त होंगे, उसकी बात जो कहने वाला होगा उसी को बुलाओ, मुझे बुलाओ, मैंने कहा नहीं, हरा के देखो डिबेट में, मौलवी क्या जो हार जाए, तुम्हारी मूर्ति पूजा पे बहस करो तुम्हारी किताबें, तलाक पे बहस करो तुम्हारी किताबों पे, तुम आओ तो इस भारत से सबसे ज्यादा मोहब्बत और प्रेम कौन करता, आओ अंग्रेजों को भारत से भगाया किसने, आओ डिबेट तो करो तुम, लेकिन हमें नहीं बुलाते, वो जानते हैं कि हमारी किताबें खुलेंगी, बाइबल खुलेगी, गीता सब खुल जाए, तुम्हारी जरूरत नहीं, नहीं नहीं बुलाते ही नहीं, क्यों नहीं बुलाते, मौलवी क्या हार मान, कहते ना एक शिकार, वो सुना होगा वो किस्सा, एक शिकारी के जाल में कौवा और कबूतर दोनों फंस गए, कौवा भी रो रहा है कबूतर भी रो रहा है, कबूतर को गुस्सा आया और कौवे से कहा चुप, काव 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 कर रहा है, तो कौवा बोला तू भी तो गुडरगू कर रहा बे, तू भी तो रो रहा, तो कबूतर बोलता मैं तो इसलिए रो रहा हूं क्योंकि मैं हलाल हूं और शिकारी मुझे जाल से निकालेगा और काट के खाएगा, मुझे तो कटना ही कटना है, तो थोड़ा रो लूं, तू क्यों रो रहा बे, तू तो हराम है, तुझे थोड़ी काटेगा, ज्यादा से ज्यादा कैद कर लेगा पिंजड़े में खाना पीते, तुझे काटेगा थोड़ी तेरा करेगा क्या, तू तो हराम है, कौवा बोला मैं तुमसे ज्यादा परेशान हूं, कहा क्यों, कहा जिस जाल में फंसा हूं वो जाहिल का नहीं है मौलवी का जाल है, कबूतर बोला मौलवी के जाल है, कहा तो क्या हुआ, कहा मुझे डर लग रहा है मौलवी का कोई भरोसा नहीं, कब हलाल का फतवा दे और काट के मुझे भी खा जाए, इस मौलवी का कोई भरोसा नहीं, इसलिए मैं तुमसे भी ज्यादा परेशान हूं, जब मौलवियों से कौवे और कबूतर डरने लगे, इनके फतवों से कौवे और कबूतरों का भरोसा उड़ जाए तो फिर आवाम का क्या होगा, एक यही सूरत हाल है, एक कह रहा आम दूसरा कह रहा इमली, एक कह रहा जायज एक कह रहा नाजायज, एक कह रहा हलाल एक कह रहा हराम, इसीलिए तो मैं कहता हूं ना इधर ना उधर, आओ काल अल्लाह काल रसूल की तरफ, आओ अल्लाह और उसके रसूल की तरफ, तरक तो फीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा तमस्सक्तुम बिहिमा किताब अल्लाह व सुन्नत रसूली, यही अल्लाह के नबी ने फरमाया मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़कर जा रहा हूं, जब तक तुम इन दोनों चीजों को मजबूती से पकड़े रहोगे कायनात की कोई ताकत तुम्हें गुमराह नहीं कर सकती है, आओ नबी गारंटी कार्ड दे रहे हैं, कायनात की कोई ताकत तुम्हें गुमराह नहीं कर सकती है, पद भ्रष्ट नहीं कर सकती है, सीधे रास्ते से भटका नहीं सकती है, कब तक, जब तक तुम इन दोनों चीजों को पकड़े रहोगे, किताब अल्लाह अल्लाह की किताब कुरान व सुन्नत रसूली और उसके रसूल यानी मोहम्मद की सुन्नत हदीस, इन दोनों चीजों को मजबूती से पकड़े रहोगे, ये गारंटी कार्ड दे दिया, जब तक तुम इन दोनों को पकड़े रहोगे गुमराह नहीं होगे, आज हम गुमराह हैं मफहूम मुखालिफ निकालो, आज हम गुमराह हैं उल्टा मफहूम निकालो, अल्लाह के रसूल ये कह रहे हैं जब तक तुम इन दोनों को पकड़े रहोगे गुमराह नहीं होगे, हम गुमराह हैं इसका मतलब यह है कि हम अल्लाह और उसके रसूल की किताब यानी कुरान और हदीस को मजबूती से नहीं पकड़े हैं, पकड़ोगे तो गुमराह नहीं होगे, हम गुमराह हैं इसका मतलब पकड़े नहीं हैं, हम पकड़ लेंगे गुमराह नहीं होंगे, ये उसूल फिक्हा का उसूल है, उल्टा मफहूम निकाल कर देखो, उल्टा मफहूम कुरान ने कहा ना वअतसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकु, ऐ ईमानो वालो अल्लाह और उसके अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो, वातसिमु बिहब्लिल्लाह अल्लाह की रस्सी को यानी कुरान को मजबूती से पकड़ लो, वला तफर्रकु और फिरकों में मत बढ़ जाओ, फिरकों में मत बढ़ जाओ, यानी अल्लाह की रस्सी को कुरान को मजबूती से पकड़ोगे तो फिरकों में नहीं बटोगे, आज हम फिरकों में बटे हैं इसका मतलब यह है कि हमने कुरान को मजबूती से नहीं पकड़ा है, हम पकड़ लेंगे तो फिरकों में नहीं बटेंगे, बटे हैं इसका मतलब कुरान को मजबूती से नहीं पकड़ा है, ये कुरान हमारी सर बुलंदी की किताब है, इन्नल्लाह यरफ़ऊ बिहाज़ल किताब अख़वामा, इतनी हदीसें इतने कुरान के नुसूस हमने आज तक किसी जलसे में पेश नहीं किए हैं, सुन लो इन्नल्लाह यरफ़ऊ बिहाज़ल किताब अख़वामन, अल्लाह इस कुरान के जरिए कौमों को बुलंद करता है, इज्जत देता है, ये कुरान की मिसाल ऐसे समझो, ये कुरान डोर है रस्सी है, हम पकड़ेंगे तो कौम हम बुलंदी पाएंगे, हुकूमत हमें मिलेगी सल्तनत हमें मिलेगी, जैसे पतंग जब तक अपने डोर को पकड़े हुए ऊपर उड़ती है, ऊपर उड़ती है, जर्जीस पतंग उड़ा रहा है,
डोर ढीलता है, पतंग ऊपर जा रही है और पतंग और ऊपर। जब तक वो पतंग अपनी डोर से बंधी है, अपनी डोर से पकड़े हुए है, बुलंदी पर जा रही है। लेकिन आपने देखा होगा एक दूसरी पतंग आती है और उसकी डोर, उसका धागा हमारी पतंग के धागे को काट देता है। पतंग जब अपने धागे से, अपनी डोर से, अपनी जड़ से, अपनी बुनियाद से जब रिश्ता तोड़ लेती है और धागा कट जाता है, तो फिर पतंग ऊपर नहीं जाती है, बुलंदी पर नहीं जाती है, बल्कि हिचकोले खाते हुए, बल्कि कुलामंडियां खाते हुए, जंपिंग करते हुए वो पतंग नीचे आती है। क्यों? क्योंकि उसने अपनी बुनियाद को छोड़ दिया है, अपनी जड़ को छोड़ दिया है। और जो चीज अपनी बुनियाद को छोड़ दे वो कभी तरक्की नहीं कर सकती है, वो कभी रफात और बुलंदी पर नहीं जा सकती है। यही सूरत हाल है, जब पतंग अपनी डोर से कटती है तो फिर वो नीचे आती है। और नीचे औबाश लड़के, छिछोरे लड़के जमीन पर खड़े हैं, उस पतंग पर टूट पड़ते हैं और उसको फाड़ के टुकड़े टुकड़े कर देते हैं। मुसलमानों, ये कुरान हमारी बुनियाद है। जब तक हम इसको मजबूती से पकड़े रहेंगे, ऊपर जाएंगे, तरक्की करेंगे। और जैसे ही इस डोर से हम अपना रिश्ता तोड़ेंगे, इस डोर से हम कटेंगे, तो पतंग की तरह कुलामंडियां खाएंगे, जंपिंग करेंगे, कलाबाजियां खाएंगे और जमीन के ऊपर गिरेंगे। और जमीन के ऊपर पड़ी हुई बदकमाश कौमें हमारा तमस्खर उड़ाएंगी, हमारा मजाक उड़ाएंगी। यूशिकुल उममु अंतदा अलैकुम कमा तदादा लकलतु अला किसतिहा अला कुसतिहा। दुनिया सारी कौमें तुम्हारे ऊपर ऐसे पिल पड़ेंगी जैसे भूखे लोग दस्तरखान के ऊपर पिल पड़ते हैं। अबू दाऊद किताबुल मलाहिम के अल्फाज हैं, यूशिकुल उममु अंतदा अलैकुम, करीब है तुम ये जमाना देखोगे कि दुनिया की सारी कौमें तुम्हारे ऊपर ऐसे पिल पड़ेंगी जैसे भूखे लोग दस्तरखान से पिल पड़ते हैं। जब हम अपनी बुनियाद को छोड़ेंगे तो यही हाल होगा। अल्पभाषी, अल्लाह के नबी कम बोलते थे। हजरत आयशा, बात कहाँ से निकली और कहाँ पहुँच गई, अल्लाह के नबी की बीवी थी, फिर वहीं आऊँगा, चाहे कितनी बुराई हो आऊँगा वहीं पर। तो हज़रत आयशा को बुरा लगा, मेरे नबी को, मेरे शौहर को करा, अस्सलाम वालेकुम, मौत हो तुम पर। हज़रत आयशा चीखती अंदर से, बस वालेकुम अस्सलाम या यहूद वल्लाना, आए यहूदियों तुम पर मौत हो और अल्लाह की लानत हो। हज़रत आयशा, ये क्या कह रही हो तुम? कहा अल्लाह के नबी सुना नहीं इन यहूदियों ने कहा मौत हो आप पर? कहा आयशा सुना नहीं, मैंने क्या कहा? वालेकुम तुम पर हो, मैं जवाब दे चुका था, तुमने लाना लाना क्यों, अल्लाह की लानत और क्यों भेजी, ज्यादती क्यों की? नहीं, माफी मांगो, बदला उतना ही लो जितना है, ज्यादती इस्लाम ने नहीं सिखाई है। हजरत आयशा को माफी मांगना पड़े। मेरे प्यारे साथियों, कम बोलते थे अल्लाह के रसूल, बहुभाषिता, मुस्तकबिल की बातें बताएंगे। अल्लाह के रसूल ने मुस्तकबिल की बातें बताई, इल्मे गैब नहीं था। क्यों? मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही यूहा। नबी अपनी तरफ से कुछ नहीं बोलते, वो जो कुछ भी बोलते हैं वो अल्लाह की तरफ से पैगाम आने के बाद बोलते हैं, और जो चीज़ बता दी जाए वो गैब नहीं होती है। अल्लाह के रसूल ने मुस्तकबिल की बातें बताई, ये क्या है? ये मुस्तकबिल की बातें ना, निसाउन कासियातुन आरियातुन मुमिलातुन व माइलात। एक ऐसा जमाना आ जाएगा कि तुम औरतों को देखोगे कि वो बज़ाहिर तो कपड़े पहने हुए होंगी लेकिन हकीकत में वो बरहना होंगी, नंगी होंगी, बरहना होंगी। मुमिलातुन व माइलात, नौजवानों की तरफ माइल होंगी और नौजवानों को अपनी तरफ माइल करेंगी। ऐसे ऐसे कपड़े, ऐसे ऐसे फैशन हैं। अल्लाह के रसूल ने ये नहीं कहा सारे कपड़े उतार दे तब उनको बरहना कहना, नहीं, कपड़े पहनेंगी लेकिन बरहना होंगी। पहनने वालियों को बरहना कहा है, जो बिल्कुल न्यूट, बिल्कुल नंगी है उनको बरहना नहीं, वो तो है ही, लेकिन कपड़ा पहनने वालियों को भी बरहना कहा है। मेकअप इतना करेंगी, पोत लेंगी चेहरे को 250 ग्राम क्रीम और लिपस्टिक है, देखा ना होठों पे लाल रंग, ऐसा लगता है जैसे अभी अपने शौहर का खून चूस के आई है, हैं, नाखून देख लो इतने बड़े बड़े, लग रहा ट्रेनिंग ले रही है अपने आदमी को नोचने की, अपने शौहर को। निसा उनका सियातुन आरियात, कपड़े तो पहनेंगी लेकिन बरहना होंगी। मुमिलातुन व माइलात, खुद झुकेंगी और झुकाएंगी। ऐसा दौर जब तुम देख लो, ये जमाना देख लो, तो याद रखना ला यदखुलन अलजन्ना, और बाज मुहद्दिसीन ने पढ़ा है ला यदखुलन अलजन्ना, ला यदखुलन अलजन्ना, नून ताकिद बा नून सकीला के साथ, हरगिज हरगिज
وہ جنت کے اندر داخل نہیں ہوں گی. ولا یجدن ریحھا, جنت تو بہت دور کی بات, جنت کی مہک اور جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی, اور جنت کی خوشبو اتنی اتنی دور تک آ رہی ہوگی کہ ایک گھڑ سوار جنت کے دروازے سے باہر گھوڑے پر بیٹھ کر سفر کرے تو 40 سال کے بعد اس کا گھوڑا جہاں پہنچے گا نان اسٹاپ, وہاں تک جنت کی خوشبو آ رہی ہوگی. یعنی یہ عورتیں, یہ لڑکیاں جو اپنے آپ کو کپڑا پہننے کے باوجود برہنا نظر آتی ہیں, اتنی دور جنت سے کر دی جائیں گی کہ ان کے اور جنت کے درمیان 40 سال کا فاصلہ ہوگا. ایک حدیث میں آتا 50 سال کا فاصلہ ہوگا, ایک حدیث میں آتا 70 سال کا فاصلہ ہوگا. وہ موقع نہیں, ہم ان نصوص کی طرف چلیں. میرے پیارے ساتھیوں ذرا آئیے, یہ مستقبل کی باتیں اللہ کے رسول نے بتائیں. لا تقوم الساعة حتى يكون اسد الناس بالدنيا لقا ابن لقا, قیامت نہیں آ سکتی اس وقت تک جب تک کہ تمہارے اوپر ایسے لوگ مسلط نہ ہو جائیں اور ان لوگوں کو تم اپنا امیر, ان لوگوں کو تم اپنا رہبر, ان لوگوں کو تم اپنا ایم ایل اے اور ایم پی نہ بنانے لگو. کون؟ لقا ابن لقا, کیا ترجمہ کروں اس کا, خاندانی کمینہ. لقا ابن لقا, لقا کا بیٹا لقا, اس کا صحیح ترجمہ ہوگا خاندانی کمینہ. یعنی جس کا باپ بھی کمینہ, جس کا بیٹا بھی کمینہ, جس کا دادا بھی کمینہ, جس کا پردادا بھی کمینہ. لقا ابن لقا کرمنل, گنڈا. ایسے لوگوں کو ان کے ڈر, ان سے ڈر کی وجہ سے لوگ ان کو سردار بنائیں گے, قوم کی باغ ڈور اور رہبری اور رہنمائی کا ان کو دیں گے. جب یہ دور دیکھ لو, آج دیکھ رہے ہو کون کون بنے بیٹھے ہیں, ایک ایک کا کرمنل ریکارڈ ہے میرے پاس, لیکن ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, اور تم قتل بھی کرتے ہو تو چرچا نہیں ہوتا, چرچا نہیں ہوتا. مولوی جرجیس, کیا کرو گے تم, نشورز ہے اس کے پاس, نہ سیاسی اثر و رسوخ ہیں اس کے پاس. مولوی تو ویسے ہی مرا ہوا ہوتا, اس کو مارنے کی ضرورت کیا ہے, تم ایک نظر اٹھا کے دیکھو ویسے ہی مر جائیں گے. جب چاہو کیس کر دو, جب چاہو ڈال دو, جب چاہو نکال دو. لیکن الحمدللہ جب ٹرائل چلتا ہے تو ہارا نہیں ہوں, ہارا نہیں ہوں. یہ ایک اسی لیے ہم ہندوستان کی سندرتا اور خوبصورتی کو مانتے ہیں, انصاف ملتا ہے, فیصلہ ہوتا ہے, اور دلائل اور پروف جب پولیس پیش نہیں کر پاتی ہے پورے, تو کہہ دیا جاتا ہے جج کی طرف سے با عزت بری. لیکن وہ ہمارے دن کون لوٹائے گا جو جیلوں کی سلاخوں میں پہنچے ہیں, وہاں سے شکایت. جیلوں میں جانے سے ڈر نہیں لگتا, لیکن 2 سال 4 سال یہ دن ہمارے جو برباد ہوں گے وہ کون لوٹائے گا. بعد میں تم تو سوری کہہ کے ہٹ جاؤ گے, معافی مانگ لو گے. اور بڑا عجیب دستور ہے, معاف بھی کر دیا جاتا ہے, کوئی بھی کسی نیتا کو جوتا پھینکتے ہوں بعد میں معاف کر. دیکھا نہیں ارون جیٹلی نے مقدمہ دائر کر دیا مان ہانی کا کیجریوال کے اوپر, کتنے کروڑ روپے کا مقدمہ دائر کیا, اربوں خربوں تک, مان ہانی حد کی عزت کا مقدمہ. کیجریوال نے کورٹ میں جا کے اپلیکیشن دے دی, معافی مانگ لی, معاف کر دیا. اب کیا کر سکتے ہو آپ, یہ صورتحال ہے. ہم سے بعد میں سوری کہہ دو کہ ہمیں معاف کرنا پڑے گا, ہمارے 2 سال تو واپس نہیں آ سکتے نا, اس چیز سے ڈر لگتا ہے. بس بہو بھاشتا وہ مستقبل کی باتیں بتائے گا. تیسری چیز, گیانی ہوگا, بہت بڑے عالم ہوں گے. اللہ کے رسول ان پڑھ تھے, عالم نہیں تھے, ان پڑھ تھے. جب ان پڑھ کہوں تو یہ سمجھنا دنیا میں کسی استاذ نے نہیں پڑھایا, جب عالم کہوں تو یہ سمجھنا کہ نبی سے بڑھ کر کوئی عالم نہیں, کیونکہ اللہ نے پڑھایا. ان پڑھ تھے, امی تھے, تب یہ کہا جائے گا کہ دنیا میں کسی نے اے بی سی ڈی نہیں پڑھائی, الف با تا سا نہیں پڑھایا, آپ کسی مدرسے میں نہیں پڑھے اس لیے امی کہا, لیکن اللہ نے پڑھایا. اور اللہ جب پڑھاتا ہے تو اس کا پڑھایا ہوا سبق کوئی بھول نہیں سکتا. خود اللہ نے کہا سنقریوک فلا تنسا, میرے نبی ہم آپ کو پڑھائیں گے آپ بھولیں گے نہیں, سنقریوک ہم پڑھائیں گے آپ کو فلا تنسا آپ بھولیں گے نہیں. تو اللہ کے رسول کو جب اللہ پڑھائے تو ان سے بڑا کوئی عالم ہو سکتا ہے, تو کہا گیانی بہت بڑا عالم ہوگا. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے پڑھایا. بہت بڑا گیانی تبھی ہو سکتا جب اللہ پڑھائے, اللہ نے پڑھایا.
بلکہ اللہ کے نبی پر قرآن اترتا تھا, نبی جب جلدی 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 زبان چلا رہے ہیں یاد کرنے کے لیے, تو اللہ نے منع کیا, لا تحرک لسانک لتعجل بہ, اے نبی اپنی زبان کو جلدی جلدی حرکت مت دو, ہم قرآن تمہارے دل پر اتار رہے ہیں, اس کو تمہارے دل میں جمع کرنا ہمارا کام ہے, ہمارا کام ہے. تو اللہ نے پڑھایا, اللہ جس کو پڑھائے اس سے بڑا کوئی عالم نہیں ہو سکتا ہے. تو تیسری چیز, یہ آٹھ چیزیں یاد رکھنا جو میں بتانے جا رہا ہوں, کسی کو بھی کھڑا کر کے پوچھ سکتا ہوں یہ آٹھ چیزیں کیا ہیں, کسی کو بھی کھڑا کر کے, جو نہیں بتا پائے گا اس کو بھگا دوں گا. میں اتنی محنت سے بول رہا ہوں, پسینہ بہا رہا ہوں, میری اندر گنجی جو ہے نا بنیان پسینے سے اتنی بھیگ چکی ہے, اگر اس کو آپ نچوڑو گے تو اس میں پانی نکلے گا بھی پسینہ, اور ہم بولیں اور آپ نکال دیں ذہن سے, ہم کوئی یہاں پر نوٹنگی کرنے نہیں آئے ہیں. آٹھ چیزیں یاد رکھنا, پہلی چیز کم بولنے والے, دوسری چیز مستقبل کی فیوچر کی باتیں بتانے والے, تیسری چیز بہت بڑے گیانی یعنی بہت بڑے عالم, اور چوتھی چیز شروتو گیانی, سن کر علم ہوگا, سن کر, یعنی آپ کو یہ علم خود سے نہیں ہوگا, سن کر. اللہ جبرائیل کو بھیجتا تھا, جبرائیل محمد و رسول اللہ کو سناتے تھے, اور نبی جبرائیل سے سن کر علم حاصل کرتے تھے. محمد تا نہ گفتے جبریل, جبریل تا نہ گفتے کردگار. محمد اس وقت تک نہیں بولتے جب تک جبریل نہ بولیں, جبریل اس وقت تک نہیں بولتے جب تک کہ اللہ نہ بولے. تو آپ کو سن کر علم ہوا تھا. چار چیزیں, چار چار چیزیں ہی یاد رکھنا, بس چار, یہ اب چار بعد میں. کم بولنے والے ہوں گے, نمبر دو مستقبل کی باتیں بتائیں گے, نمبر تین بہت بڑے عالم ہوں گے. آپ کیوں جا رہے ہیں, آپ کو تھوڑی کھڑا کروں گا میں. چوتھی چیز سن کر علم ہوگا. اب پانچویں چیز دیکھیے, پراکرمی بہادر ہوں گے. اللہ کی قسم محمد و رسول اللہ سے بڑھ کر کوئی بہادر نہیں تھا. صرف ایک واقعہ سنا دوں, ابو سعید خدری فرماتے ہیں جنگ کی آگ جتنی تیز ہوتی تھی میدان جنگ میں, جتنی تیز ہوتی تھی اور جتنی تیز تیر برستے تھے محمد رسول اللہ اتنا ہی آگے بڑھتے تھے, اتنا ہی آگے. یہ بہادر نبی کی پہچان ہے, اور کافروں کے تیروں کے سامنے کھڑے ہو کے کہتے تھے چلاؤ تیر چلاؤ, انا نبی اللہ کذب, انا نبی اللہ کذب, میں اللہ کا نبی ہوں, جھوٹا نبی نہیں ہوں, موت سے نہیں ڈرتا, چلاؤ. حضرت ابو سعید خدری کہتے ہیں جتنی تیز جنگ کی آگ ہوتی تھی نبی اتنا تیز آگے بڑھتے تھے, اور ہم کبھی کبھی تیروں کے ڈر سے اپنی جان بچانے کے لیے نبی کے پیچھے چھپ جایا کرتے تھے. یہ نبی کی بہادری تھی, یہ نبی کے بہادری کے چرچے تھے. حضرت انس بیان کرتے ہیں ابو طلحہ انصاری کا گھوڑا نبی کے گھر کے باہر بندھا تھا, مدینہ کی بستی پر یہودیوں نے شب خون مارا, حملہ کیا, اللہ کے نبی کو پتا چلا میری بستی پر یہودیوں نے حملہ کر دیا, گھوڑا کھولا نکل گئے ان یہودیوں کو کافروں کو بھگانے کے لیے, اکیلے نکل گئے. اما عائشہ اٹھی اور جلدی سے پڑوسیوں کو جگاتی ہیں, صحابیو اٹھو, محمد اکیلے ہی چلے گئے, کافر کہیں ان کو گزند نہ پہنچا دیں, نقصان نہ پہنچائیں. جب تک صحابہ اٹھتے ہیں, آنکھ ملتے ہوئے اٹھتے ہیں, اللہ کے نبی واپس آ رہے ہیں. لم تراؤ, گھبراؤ نہیں میرے ساتھیو, اپنے بستروں پر جاؤ, سب سو جاؤ, میں اکیلے ہی سارے دشمنوں کو بھگا کر چلا آیا. اس نبی کی امتیں ہم جو بہادر تھا, بہادر نبی کی قوم کبھی بزدل نہیں ہو سکتی ہے, بہادر نبی کی قوم کبھی بزدل نہیں ہو سکتی ہے. میرے بھائیو بزدلی دلوں سے نکالو, صرف یہ مٹھی بھر لوگ آج جو چلی ہزاروں کی تعداد میں صحیح, یہ لوگ صرف اتنے ہی لوگ اگر میرا ساتھ دے دیں, اتنے ہی لوگ صرف اگر میرا ساتھ دے دیں, اللہ کی قسم بھارت کی کوئی بھی حکومت آئے ہماری آنکھوں سے نظروں سے نظریں ملا کر بات نہیں کر سکتی ہے. لیکن جب مقدمے چلتے ہیں تو سب بھاگ جاتے ہیں, کوئی ایک بھی سامنے آنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے. میرے بھائیو یہ چند لوگ میرا ساتھ دے دیں, یقین مانی آنکھوں سے آنکھیں ملا کر بات کرنے کے لیے ہم تیار ہیں, لیکن ہمیں معلوم ہے جس طریقے سے ایک فائرنگ ہوتی ہے ایک کبوتر پر سارے کبوتر اپنے آپ اڑ جاتے ہیں, یہی صورت حال ہماری ہے. سننے تو بڑے شوق سے آئے ہیں یہ, لیکن بھاگنے میں سب سے آگے ہیں, ایک بھی آدمی آگے نہیں آنے کے لیے تیار نہیں. صرف موسمی مسلمان ہیں, ٹوپی لگی ہوئی ہے, ماشاءاللہ داڑیاں ہیں, سب بیٹھے ہیں,
کتنے پکے سچے مسلمان نظر آ رہے ہیں. ابھی فجر کی اذان ہوگی اور مسجد میں دیکھ لیجئے گا اب اس تقریر کا کتنا اثر ہوا, یہ مسجدیں بتا دیں گی. مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے, من اپنا پرانا پاپی رہا برسوں میں نمازی بن نہ سکے. یہ مسجدیں ہمیں بتا دیں گی اس تقریر کا کتنا اثر ہوا. ابھی فجر کی نماز ہمیں بتا دے گی ہمارے اوپر اس جلسے کا کتنا اثر ہوا. یہ ٹوپی لگا کر بیٹھے, بالکل ایسی مثال سمجھو ہم شیروانی پہن کے بیٹھے ہیں لیکن اگر پلو اٹھا کر دیکھا جائے تو اندر انڈر ویئر بھی نہیں ہے, اندر سے ہم بالکل ننگے برہنا ہے, یعنی عمل کے میدان میں ہم بالکل برہنا ہے. ویسے ماشاءاللہ چہرے مہرے شکلوں سے ہم سے پکا مسلمان کوئی نظر نہیں آئے گا, لیکن عمل کے میدان میں ہمیں مسجدیں بتا دیں گی, میرے بھائیو یہ فجر کی نماز بتا دے گی, مسجدیں بتا دیں گی ہمیں. وہ پراکرمی تھے, بہادر تھے, اور چھٹی صفت یہ بتائی, دانی, خیرات کرنے والے ہوں گے. اللہ کے نبی اتنے خیرات کرنے والے تھے کہ آپ نے کچھ نہیں چھوڑا. یہیں سے اندازہ لگائیے کہ جب اس دنیا سے گئے تو گھر میں چراغ جلانے کے لیے بھی تیل نہیں تھا. انتقال سے دو دن پہلے, تین دن پہلے 3 درہم پہ نظر پڑ گئی تو پوچھا عائشہ, یہ 3 درہم اگر گھر میں باقی رہ گئے اور میرا انتقال ہو گیا تو اللہ کو میں کیا منہ دکھاؤں گا. ان 3 درہموں کو بھی تقسیم کرا دیا, غریبوں اور مسکینوں میں بٹا دیا. سب سے بڑے دانی محمد رسول اللہ, خیرات کرنے والے نبی اکرم. 6 چیزیں, 7ویں چیز کرتجیہ, احسان کریں گے لیکن جتائیں گے نہیں. آپ نے اپنے دشمنوں پر بھی احسان کیا اور ایسا احسان کیا کہ عبداللہ ابن ابی جب مرتا ہے تو اس کا بیٹا آتا ہے, اے اللہ کے نبی میرا باپ منافق تھا, میں جانتا ہوں کہ قبر میں اس کو عذاب ہوگا, میں جانتا ہوں وہ جہنمی ہے, لیکن آج ایک گزارش لے کے آیا ہوں. کہا کیا گزارش ہے؟ کہا میں چاہتا ہوں آپ جو چادر اوڑے ہوئے ہیں وہ چادر دے دیجئے. آپ نے فرمایا کیا کرو گے؟ کہا میں اپنے باپ کے کفن کی جگہ پر یہ چادر ڈال دوں گا, شاید آپ کی اس چادر کو پہنانے کی وجہ سے میرے باپ کے عذاب میں کچھ کمی ہو جائے. اللہ کے رسول نے وہ چادر دے دی, احسان کر رہے ہیں اللہ کے نبی, چادر دے دی. حضرت عمر نے وہ چادر پکڑ لی, اے اللہ کے نبی میں یہ چادر نہیں دینے دوں گا. فرمایا کیا بات ہے؟ اے عمر جب میں چادر دے چکا ہوں عبداللہ ابن ابی کے بیٹے کو تو تم کیوں چھین رہے ہو؟ کہا اللہ کے نبی زندگی بھر آپ کو گالی دیا, آپ کی بیوی اماں عائشہ پر زنا کی تہمت لگائی اور پھر بھی آپ. فرمایا عمر اگر میری چادر کے اوڑھ لینے سے, اگر میری چادر کے پہن لینے سے اگر اللہ اس کے باپ کے عذاب میں کچھ کمی کر دے تو میرا کیا بگڑ جائے گا؟ میری رحمت میں کون سی کمی آ جائے گی؟ میرا کیا نقصان ہے؟ جانے دو, جانے دو. میں نے چادر دے دی, چادر اس نے اپنے باپ کو پہنا دی, چادر اس نے اپنے باپ کو کفن کی جگہ پہ ڈال دی. پھر آیا اے اللہ کے نبی چادر دے سکتے ہیں تو میرے باپ کا جنازہ کیوں نہیں پڑھا سکتے؟ چلیے میرے باپ کی نماز پڑھا دیجئے, شاید آپ دعائیں مغفرت کریں اور میرے باپ بخش دیا جائے. آپ کھڑے ہو گئے, حضرت عمر نے پیچھے سے کھینچ لیا, اللہ کے نبی کم سے کم اس کا جنازہ مت پڑھائیے, زندگی بھر اس نے آپ کو گالی دی, ذلیل کہا, عائشہ کو زانیہ اور بدچلن تک کہہ ڈالا. فرمایا عمر میرے دامن کو پیچھے سے چھوڑ دو, اگر میری دعائے مغفرت سے اللہم مغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا, اگر دعائے مغفرت سے اللہ اس کے باپ کے عذاب میں کمی کر دے یا بخش دے تو میرا کیا بگڑ جائے گا؟ آپ کھڑے ہو گئے, اللہ اکبر کہنے والے پسینہ آ گیا, مڑ گئے, آئے عبداللہ ابن ابی کے بیٹے, جی آئے اللہ کے نبی میں یہاں ہوں, کیا ہوا؟ فرمایا اللہ نے مجھے تیرے باپ کا جنازہ پڑھانے سے منع کر دیا ہے, میں تو پڑھانا چاہتا ہوں لیکن اللہ نے منع کر دیا ہے. اور فرما دیا محمد ہٹ جاؤ, آپ اپنے دشمن کو معاف کر سکتے ہو, میں اپنے محبوب کے دشمن کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. 70 مرتبہ بھی اے محمد تم اس کا جنازہ پڑھو گے تب بھی میں بخشوں گا نہیں. اے عبداللہ کے بیٹے اگر مجھے معلوم ہو جائے
75 مرتبہ میں تیرے باپ کا جنازہ پڑھا دوں تو اللہ بخش دے گا، تو قسم ہے مجھے اس کی عزت و جلال کی، میں 75 مرتبہ بھی تیرے باپ کا جنازہ پڑھا دیتا، لیکن مجھے معلوم ہے کہ میرا رب بخشے گا نہیں، اس لیے میں ہٹ رہا ہوں، اب تیرے باپ کا جنازہ نہیں پڑھا سکتا کیونکہ اللہ نے منع کر دیا۔ آپ تو پڑھانے کھڑے ہو گئے، لیکن اللہ نے منع کر دیا تب کوئی کیا کر سکتا ہے؟ میرے بھائیو، یہ احسان تو آپ نے کیا لیکن زندگی بھر کبھی آپ نے جتایا نہیں، احسان تو کرتے تھے لیکن جتاتے نہیں تھے۔ تو احسان کرنے والے بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سات خوبیاں اور آٹھویں خوبی بتائی، کرپالو، رحمت ہوگی، یہ بھی رحمت تھی۔ پڑھانے کھڑے ہو گئے، چڑیوں پر رحمت، وہ ابو داؤد کی روایت اٹھاؤ، ابو سعید خدری چڑیوں کے دو بچوں سے کھیل رہے ہیں، چڑیا کے بچے اٹھا لیے، اللہ کے نبی قضاء حاجت کے بعد جب واپس آتے ہیں تو دیکھتے ہیں ایک چڑیا ابو سعید خدری کے سروں پہ مڈلا رہی ہے، سر پر چونچ مار رہی ہے، یعنی میرے بچے مجھے دے دو۔ اللہ کے نبی کی آنکھوں میں آنسو، آئے ابو سعید تم نے اس چڑیا کے دل کو دکھا دیا، اس کے بچے واپس کر دو، میڈیا والو لکھو، کبھی کبھی سچائی بھی لکھ دیا کرو، صرف مودی کے پیسوں پہ مت پھلو پھولو، اگلا جنم بھی انسانیت کا لو، کچھ اچھے کرم بھی کر جاؤ، چڑیوں کے بچوں پر رحم چھوڑ دو، جس طرح ہمیں اپنے بچوں سے پیار ہوتا ہے محبت، ان چڑیوں کو بھی اپنے بچوں سے پیار ہوتا ہے، ان کا بھی دل ہوتا ہے۔ بچے چھوڑ دیے اور چڑیا نے چونچ سے دبایا، جھڑ سے اڑتی ہوئی گئی، گھونسلے میں رکھ دیا، پھر دوسرا بچہ لے گئی۔ پرندوں پر رحمت، اونٹ کو دیکھا رو رہا ہے، انصاری نوجوان کے دسترخوان سے اٹھ گئے، اونٹ کو سہلانے لگے، اونٹ نے اپنا سر نبی کے سینے سے لگا دیا۔ آپ نے کہا من رب حاذ الجمل، اس اونٹ کا مالک کون ہے؟ لمن الجمل، یہ اونٹ کس کا ہے؟ یا تو یہ کہا یا وہ کہا، راوی کو شک ہے۔ فرمایا میں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں انصاری، اس اونٹ نے ابھی مجھ سے شکایت کی ہے، اے اللہ کے نبی میں بوڑھا ہو چکا ہوں، میری ہڈیوں میں اب گودا نہیں رہا، میری ہڈیاں کمزور ہو چکی ہیں، لیکن میرا مالک میرے اوپر میری استطاعت اور طاقت سے زیادہ بوجھ میرے اوپر لادتا ہے، اٹھواتا ہے، اور کام تو پورا لیتا ہے لیکن پیٹ بھر کے کھانا نہیں دیتا۔ جب تک یہ اونٹ پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھا لے گا، میں تیرے دسترخوان پر نہیں بیٹھوں گا۔ اس اونٹ نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا، تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور اس کے دسترخوان سے کھائے۔ اب غور کرو، جس کی رحمت جانوروں کے ساتھ یہ ہو، انسانیت کے ساتھ کتنی ہوگی، کتنی ہوگی۔ اسی لیے فرمایا، جس عورت کے پیٹ میں بچہ ہے، چاہے وہ حمل ایک مہینے کا ہو، دو مہینے کا ہو، تین مہینے کا ہو، چار کا، وہ گروا نہیں سکتی۔ اگر اس کو کوئی پریشانی نہیں ہے تو وہ گروا نہیں سکتی، چاہے لڑکی ہو یا لڑکا، چاہے ناجائز ہی کیوں نہ ہو، اگر غلطی ہو جائے لڑکا لڑکی سے اور پیٹ میں حمل ناجائز طور پر ہی کیوں نہ ٹھہر جائے، لیکن اس بچے کو گرانے کی اجازت نہیں ہے۔ بخاری شریف کی حدیث کے الفاظ ہیں، جو بچہ رحم میں مادر میں مار دیا جاتا ہے، عورت کے پیٹ میں مار دیا جاتا ہے۔ میڈیا والو، انسانیت کی حفاظت کا سب سے بڑا علمبردار مذہب اسلام ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، قیامت کے دن وہ بچہ اپنی ماں کی پستان سے لگا ہوا آئے گا، جا یوم القیامتی وہ معلق بین صدیہ، وہ بچہ قیامت کے دن اپنے ماں کی پستان سے لگا ہوا آئے گا، یقول یا رب ہاذی امی قتلتنی، اور کہہ رہا ہوگا، اے اللہ یہ میری ماں ہے جس نے دنیا میں مجھے مار ڈالا تھا، اللہ یہ میری ماں ہے جس نے دنیا میں مجھے قتل کر ڈالا تھا۔ بچے مارنے کی اجازت نہیں دی، چاہے وہ دو تین مہینے کا ہی حمل کیوں نہ ہو۔ یہ انسانیت کا علمبردار مذہب ہے، یہ رحم ہے نبی اکرم کا، رحمت ہے نبی کی، کرپالو و دیاوان ہوگا یہ نبی کی رحمت۔ یہ آٹھ چیزیں بتائیں، میرے پاس پرچی آئی، مدرسہ ڈیڑھ سال سے بند ہے، میں کیا کروں؟ مجھے بتاؤ، غلطی آپ کریں سزا میں بھگتوں؟ میں کیا کر سکتا ہوں؟ مجھے آپ نے شروع سے ابھی تک بتایا کہ اس مدرسے کی بند ہونے کی وجہ کیا ہے، ڈیڑھ سال سے بند کیوں ہے؟ میں آپ کے پاس پانچ چھ گھنٹے سے بیٹھا ہوا ہوں، آپ بتاتے، میں لوگوں کو بلاتا،
لوگوں کو اکٹھا کرتا، اپنے پاس جمع کرتا اور صلح کرانے کی کوئی کوشش کرتا۔ اب تقریر میں کیا بتاؤں جب میں نے دونوں پکشوں کی بات سنی نہیں ہے، دونوں طرف سے باتیں سنی نہیں ہیں، تو میں کیا کروں؟ لیکن اتنا میں ضرور کہوں گا میرے ساتھیو، اس مدرسے کے خاطر اگر تھوڑا سا جھکنا پڑے تو جھک جاؤ، اتنا کہوں گا، اتنا کہوں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ رہے ہیں مسجد میں، ایک چھوٹا سا بچہ گیا، کہتا اللہ کے رسول، انصار و مہاجروں نے تلواریں نکال لی ہیں۔ حضرت عمر کا غلام ایک گھاٹ پر اپنی بکری کو پانی پلانے گیا، ایک انصاری کا غلام بھی پانی پلانے گیا۔ وہ گھاٹ جو تھا، تالاب، وہ انصاری کا تھا کیونکہ مدینے میں انصاری تھے، لیکن حضرت عمر کے غلام نے کہا میں پہلے آیا ہوں، میں پہلے پانی پلاؤں گا۔ انصاری کا غلام بولا اے یہ گھاٹ، یہ تالاب میرے مالک کا، پہلے میں پانی پلاؤں گا۔ دونوں میں لڑائی ہوئی، دونوں میں، اور اس مہاجر نے اس انصاری کے، جس کے مالک کا وہ تالاب تھا، ایک تھپڑ مار دیا۔ یہ انصاری چلایا یا اہل الانصار، اے انصاریو میری مدد کے لیے آؤ۔ ادھر سے مہاجر چلایا اے مہاجرو میری مدد کے لیے آؤ۔ دونوں نے تلواریں نکال لی، قومی عصبیت جوش میں آ گئی، جہالت سے ابھی نکلے ہوئے تھے، ابھی پوری طریقے سے ایمان رچا نہیں تھا، ایک دم قومی عصبیت جوش میں آ گئی۔ اچھا، انصاری کہنے لگے ہم تم بھوکے تھے، ہم نے کھانا کھلایا، تم ننگے تھے، ہم نے کپڑا دیا، تمہیں رہنے کے لیے گھر دیا، اور تم ہم ہی کو مارنے لگے ہو۔ انصاری یہ کہنے لگے، اور مہاجروں نے کہا اچھا یہ کیا ہوا، تمہارا ہے تو تم پہلے پانی پلاؤ گے، پہلے ہم آئے تم اتنا برداشت نہیں کر سکتے، الاول فالاول۔ آہ، دونوں میں لڑائی ہوئی۔ ایک چھوٹا سا 9 سال کا بچہ کہتا ہے اے اللہ کے نبی، آپ اس مسجد میں بیٹھے ہیں، ادھر انصار و مہاجرین نے تلواریں نکال لی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے اور دوڑنا شروع کر دیتے ہیں، میرے نبی کبھی نماز کے لیے اتنی تیز نہیں دوڑے، لوگ کہیں ایک دوسرے کو مار نہ دیں۔ دوڑے، اس مسجد کی چوکھٹ سے الجھ گئی، ایک چادر جو نبی اوڑے تھے وہ زمین کی اوپر گر گئی۔ اس چھوٹے سے بچے نے 9 سال کے وہ چادر اٹھائی، اے اللہ کے نبی چادر تو لے لیجئے۔ فرمایا بیٹے، چادر اگر لوں گا تو لوٹ کے آنا پڑے گا، اتنی دیر میں کوئی کسی کو قتل نہ کر دے، اتنی دیر میں کوئی کسی کو مار نہ دے۔ آپ انصار و مہاجرین کے بیچ میں آ گئے، انصاری کہنے لگے نبی ہٹ جاؤ، اے اللہ کے نبی ہٹ جاؤ، دیکھیں آج یہ کتنا، ان کی ماں نے ان کو دودھ پلایا۔ ادھر مہاجر بولے اے اللہ کے رسول بیچ سے ہٹ جائیے، آپ سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، دیکھتا ہوں ان ساریوں کو ان کی ماں نے کتنا دودھ پلایا۔ اللہ کے نبی فرماتے کیا تم دونوں نے ایک دوسرے کو قتل کرنے کا ارادہ کر لیا؟ کہاں ہم لڑیں گے۔ آپ نے فرمایا تو سنو، آئے انصاریو تم اب تلوار نیچے مت رکھنا، آئے مہاجرو تم تلوار نیچے مت رکھنا، اٹھاؤ تلواریں، آئے انصاریو مارو مہاجروں کو، آئے مہاجرو چلاؤ انصاریوں پر، لیکن اتنا یاد رکھنا ایک دوسرے کی اوپر تلوار چلانے سے پہلے تم دونوں کو محمد کی گردن پر تلوار چلانا ہوگی، پہلے میری گردن پہ تلوار چلاؤ، محمد اپنے جیتے جی یہ نہیں دیکھ سکتا انصار مہاجر کو مارے، مہاجر انصار کو مارے، پہلے مجھے مارو۔ انصاریوں نے کہا اللہ کے رسول اتنا بڑا کلیجہ ہمارے پاس کہاں، اتنا بڑا دل کہاں۔ مہاجرین نے کہا اللہ کے نبی یہ کیسے ہو سکتا ہے، ادھر انصاریوں نے تلوار پھینکی، ادھر مہاجروں نے تلوار پھینکی، اللہ کے رسول نے مسافر معانقہ کرا کر صلح کرا دی۔ میرے پیارے ساتھیوں، آپ نے یہ نہیں سنا کس کی غلطی، آپ نے یہ بھی نہیں کہا آئے انصاریوں تمہاری، یہ بھی نہیں کہا مہاجروں تمہاری، آپ نے اپنے آپ کو پیش کر کے دونوں کو ملا دیا اور صلح کرا دی۔ مولوی جرجیز تمہارے پاس صرف یہ کہنے آیا ہے، جس طرح نبی تھوڑا سا جھک گئے اور اپنے آپ کو پیش کر دیا، آئے انصاریوں اس بستی کے اور آئے دوسری قوموں کے لوگوں، اگر مونچھ کی لڑائی ہے تو اللہ اور اس کے رسول کی عزت و وقار کے خاطر، اس مدرسے کی عزت و وقار کے خاطر، اس ادارے کی عزت و وقار کے خاطر تھوڑا سا جھکنا سیکھو، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ساقی، اگر صلح کے لیے تم نے پہل کر لی تو اس دنیا میں تمہیں کوئی اجر نہیں دے سکتا، اللہ کی قسم جس نے بھی پہل کی اس کو اس دنیا میں اجر نہیں ملے گا، اور جس نے اپنے آپ کو چھوڑ دیا اور دوسرے کو سونپ دیا اور صلح کر لی، اپنے آپ کو تھوڑا سا جھکا لیا، تو اس کا اجر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ دے گا، اور اللہ جو اجر دے گا اس کو کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، کسی کان نے سنا نہیں، اس آخرت میں اجر پانے کے لیے تم تھوڑا سا جھک جاؤ اور اس مدرسے کو قائم کر لو، چلاؤ پھر سے، اور جرجیز اب دوبارہ اس بستی میں تب آئے گا
جب یہ سن لے گا کہ یہ مدرسہ پھر سے چالو ہو گیا ہے اور یہاں پھر قال اللہ قال الرسول کی صدائیں گونج رہی ہیں، تبھی مجھے بلائیے گا، اس سے پہلے مجھے دعوت مت دیجیے گا، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میری اس تقریر کا کتنا اثر ہوتا ہے۔ بس یہ باتیں مجھے کہنا تھی، ہم بس اتنی سی باتیں کہہ کر آپ سے رخصت ہوتے ہیں، اس امید کے ساتھ آپ سے رخصت ہوتے ہیں، اس ادارے کا کی ذمہ داری میں نے اب آپ کے اوپر ڈال دی ہے، یہ ادارہ چلنا چاہیے۔ ہمارے ہندو بھائیوں کو اللہ سے میں دعا کرتا ہوں ان کو ست مارگ پہ چلا اور ان کو اسلام کو سمجھنے کی پریرنا دے، اور آپ کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو مسلکی اختلافات سے ہٹ کر امت بننے کی توفیق عطا فرما، اور جب تک زندہ رکھ اسلام پہ رکھنا، اور جب بھی ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر فرمانا۔ وما علینا الا البلاغ المبین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔